الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي میرے محترم بزرگوں دوستوں عزیز ساتھیوں اس وقت کی یہ جو ہماری دینی مجلس ہے یہ خاص طور سے دین کے ایک بہت اہم رکن اور دین کی ایک بڑی بنیادی عبادت اس کی اہمیت اور اس کی خاص فضیلت کے تعلق سے منعقد ہو رہی ہے اللہ سے دعا فرمائیے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اس مجلس میں جتنی باتیں آئیں اللہ شوق کے ساتھ ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس وقت میں جو میں بات آپ کے سامنے عرض کروں گا ہم اور آپ عام طور سے نماز کے سلسلے میں بڑی باتیں سنتے ہیں زکوٰۃ بہت چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں حج اس کے تعلق سے عام طور سے باتیں ہمارے سامنے نہیں آ پاتی جس کا نتیجہ ہمارے معاشرے کے اندر کیا ہوتا ہے کہ جب آدمی کے سامنے اس کی اہمیت اور فضیلت شریعت کے اعتبار سے نہیں آتی تو جو اس کا مقام اور مرتبہ ہونا چاہیے عام طور سے لوگوں کی نگاہ میں وہ اس کا مقام نہیں رہ پاتا حج کا ایک بڑا بنیادی تصور ہمارے معاشرے کے اندر کیا ہے کہ جب آدمی ساری ضروریات سے فارغ ہو جائے دنیا کے سارے مسئلے نپٹا لے اپنی شادی وادی کر کے نمٹ جائے بلکہ اپنی شادی کیا بچے جو ہیں اپنے ان کی شادیوں سے فارغ ہو جائے اپنا مکان اعلیٰ کوالٹی کا اور اعلیٰ درجے کا مکان تعمیر کر لے اور ساری ذمہ داریاں نبھ جائیں تو اس کے بعد کہتے ہیں کہ اب حج کے بارے میں سوچیں گے اب غور فرمانا ہمارے معاشرے میں 70% یہی حال ہے معاشرے کا حج کے معاملے کو لے کر کے کہ جب ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی اور سر پہ کوئی ذمہ داری نہیں بچے گی علاوہ اوپر جانے کی ذمہ داری پہ تو اس وقت میں پھر ہمیں اور آپ کو حج یاد آتا ہے اور ہڈیاں کمزور ہو گئیں اور بدن کمزوری کی طرف پہنچ جاتا ہے پھر آدمی حج کرنے جاتا ہے اور پھر وہاں پر جیسا حق ادا ہونا چاہیے وہ حق ادا نہیں ہو پاتا اور اللہ رحم کرے بہت سارے افراد ہمارے معاشرے کے اندر اس نوبت کے آنے سے پہلے ہی دنیا سے بھی رخصت ہو جاتے ہیں حالانکہ حج فرض ہو گیا تھا ان کے اوپر 20 سال اور 25 سال کی عمر میں اور دنیا سے گئے 40 اور 50 سال کی عمر میں لیکن حج نہیں کیا کیونکہ اس کی اہمیت کی طرف توجہ نہیں ہو پائی تھی آج کی یہ جو مجلس ہے میں مختصر طور پر حج کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کروں گا آپ جو حضرات اللہ کے فضل و کرم سے جانے والے ہیں اس سال ان کے لیے بڑی فائدے کی ہوں گی اور جو حضرات نہیں بھی جا رہے وہ حضرات ان باتوں کو سن کر کے دو کام پیدا کرنا ایک تو یہ کہ آدمی عمل اور ارادہ کر لے اور کم سے کم اپنا ارادہ پختہ کر لے کہ اب مجھے اس سال نہیں تو آئندہ سال تو اس کام کو انجام دینا ہی ہے انشاءاللہ پہلی چیز تو یہ
اور دوسری یہ کہ جو باتیں اس وقت میں میں بتاؤں گا کچھ موٹی موٹی بنیادی باتیں حج کے تعلق سے جو عام آدمی کو ہر جگہ پہ وہاں پر پیش آتی ہیں وہ ہم میں ہر مسلمان کے علم میں رہنی چاہیے، اللہ پتہ نہیں کب بلا لے اور پھر مسئلوں کے جاننے کا موقع بھی نہیں مل پاتا۔ کیونکہ جب حج پہ جانے کا معاملہ آتا ہے نا تو ہمارے یہاں تیاری کا معیار کتابیں وتابیں نہیں کوئی دیکھتا، عالموں کے پاس میں نہیں جانا ہوتا، بس سب سے بڑا ٹارگیٹ یہ ہوتا ہے کہ لسٹ بناؤ سامان کی اور بازار جاؤ صبح میں، شام تک بس سامان اکٹھا کرو۔ روزانہ شام میں بیٹھ کر کے جائزہ لیا جاتا ہے کہ اتنا سامان آ گیا اتنا باقی ہے، حج کی تیاری کا معیار بس یہ۔ تو کچھ چیزیں بنیادی ذہن میں رہنی چاہیے تاکہ ہمیں اور آپ کو اگر اللہ بلا لے تو ہمیں پریشانی پیش نہ آئے۔ تو ارادہ تو ہے نا سب کا انشاءاللہ۔ اچھا دیکھیں اللہ کے لیے کوئی مشکل بھی نہیں ہے، اب بھی جا سکتے ہیں اگر اللہ چاہے اور اب تک ہمارا کوئی حساب نہ ہو، لیکن اگر اللہ بلانا چاہے اب بھی بلا سکتا ہے اور نہ جانے کتنے افراد کو بلاتا ہے۔ تو آج سن کے بھی اپنے دل میں خواہش پیدا کریں، اللہ کے سامنے روئیں گڑ گڑائیں، اپنی جیب کو نہ دیکھیں کہ یا اللہ میری جیب میں تو 50,000 ہی روپے ہیں اکاؤنٹ کے اندر اور حج ہوگا 4,00,000 میں کیسے چلا جاؤں گا۔ دیکھیں جیب سے کوئی آدمی نہیں جاتا، اگر جیب سے جانے کا مسئلہ ہوتا نا تو جتنے بھی لکھ پتی ہمارے معاشرے میں سارے ہر سال حج پہ ملتے آپ کو۔ کتنے معاشرے کے اندر ایسے ہمارے افراد ہیں کہ اکاؤنٹ ان کے لاکھوں روپیے سے بھرے پڑے لیکن ان کو توفیق نہیں ہوتی اللہ کے گھر پر حاضری کی۔ یہ پیسوں سے اللہ کے گھر پہ نہیں جایا جاتا، یہ دل کی تڑپ سے جایا جاتا ہے۔ تو تھوڑی سی وہ تڑپ پیدا کرنی ہے۔ حج کے سلسلے میں سب سے پہلے ایک حدیث پاک میں آپ کے سامنے عرض کر دوں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث مبارکہ ہے، آپ نے سنی ہوگی کہ حاجی حج کرنے کے بعد ایسا ہو جاتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو، یہ حدیث تو سنی ہے۔ لیکن اس حدیث کو آپ ذرا ڈیٹیل میں سنیں، کتنی پیاری حدیث ہے۔ خالی حدیث میں اتنا نہیں ہے کہ آدمی نے حج کیا اور پاک ہو گیا، اللہ کے نبی نے حدیث کے اندر یہ فرمایا کہ جب آدمی حج کے ارادے سے اپنے گھر سے نکلتا ہے، حج کے ارادے سے نکل گیا، فرمایا 3 دن گزرنے کے بعد، گھر سے نکلنے کے 3 دن کے بعد اللہ تبارک و تعالی اس کی تمام گناہوں کی مغفرت فرما دیا کرتے۔ کتنے دن کے بعد؟ 3 دن بعد، صرف 3 دن کے بعد میں، only 3 days۔ کیا معاملہ ہے دیکھیں آپ غور فرمائیں، حضور فرما رہے ہیں صرف 3 دن کے بعد میں مغفرت۔ ابھی حاجی جی نے اپنے ہوٹل میں سامان بھی نہیں سیٹ کیا ہوتا وہاں پہ جا کے، 2.5-3 دن تو آدمی کو ایسے ہی پہنچتے پہنچاتے لگ جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی ارشاد فرما رہے ہیں اپنے گھر سے نکلنے سے 3 دن پورے ہوتے ہی اللہ تبارک و تعالی مغفرت فرما دیا کرتے ہیں۔ اب آگے کا کیا معاملہ ہے؟ یہ تو 3 دن میں مغفرت ہو گئی، باقی کے ہمارے 37 دن اور 36 دن کا کس اس میں لگیں گے کوٹے کے اندر؟ آدمی یہ سوچے گا نا، جب 3 دن میں ہو گئی وہیں سے واپس آ جاؤ، جب 3 دن میں ہو گئی تو اب آگے کیا کرنا ہے؟ باقی جو ہمارے 35-36-37 دن 40 دن کا عام طور سے ہو رہا ہے، تو جب یہ 3 دن میں مغفرت ہو گئی آگے کیا ہوگا؟ صحابہ نے پوچھا تو میرے نبی نے فرمایا کہ 3 دن میں اللہ مغفرت فرمائیں گے اور اس کے بعد روزانہ اللہ اس کے جنت کے درجات کو بلند فرمائیں گے، درجات بلند ہوں گے روزانہ۔ آج اس کیٹیگری کا حقدار ہے، کل کو اللہ اس سے اوپر والی میں، اس سے اوپر، اس سے اوپر، اس انداز میں اللہ رب العزت حاجی کے ساتھ میں معاملہ فرماتے ہیں۔ ہم ذرا اندازہ لگائیں کہ کس قدر بڑی فضیلت ہے اس معاملے کی اور ہم اور آپ اس سے کتنے غافل ہو رہے ہیں۔ کم سے کم اگر نہیں ہے ہمارے پاس میں کچھ تو رو کر اللہ سے مانگنا تو چاہیے، سارے سال مانگیے اللہ سے، اللہ نے چاہے ایک نہ ایک دن ضرور بلاوا آ جائے گا۔ دعاؤں میں تو کم سے کم شامل کریں ہم کہ یا اللہ ہمیں اپنے گھر کے دیدار کے لیے بلا لیجئے، یہ دعائیں بھی ہمارے یہاں سے ختم ہوتی چلی جا رہی ہیں، یہ شامل نہیں ہے۔ ہم اللہ سے گھر بھی مانگ رہے ہیں، ہم اللہ سے گاڑیاں بھی مانگ رہے ہیں، اللہ سے صحت بھی مانگ رہے ہیں، لیکن اللہ کے گھر کے دیدار کی توفیق نہیں مانگ رہے۔ یہ ہر دعا کے اندر شامل فرمائیں، اس سے بڑی اور کیا فضیلت ہو سکتی۔
ہمارے اکابرین اللہ کیسے حضرات ہیں سارے کے سارے، آپ نے ہمارے بڑے درجے کے امام گزرے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ، نام سنا ہوگا سب حضرات نے، امام اعظم ابو حنیفہ ہمارے بڑے اماموں میں سے، حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پیدا ہوئے ہیں سن 80 ہجری میں اور وفات فرمائیے 150 ہجری میں، تو کل کتنے سال کی عمر ہوئی ہے سب بتائیں؟ 70 سال کی عمر ہوئی ہے امام اعظم ابو حنیفہ، پیدا ہو رہے ہیں 80 میں اور وفات فرما رہے ہیں 150 میں، صرف 70 سال کی عمر ہے، اور آپ تمام کو حیرت ہوگی کہ اس 70 سال کی عمر میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے 55 حج فرمائے ہیں، 55 حج، 70 سال کی عمر میں 55 حج، نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ معلوم یہ ہو رہا ہے کہ حضرت نے بالغ ہونے کے بعد سے 15 سال سے جو حج شروع کیا تو وفات تک حج کو نہیں چھوڑا ہے، اتنا بڑا درجے کا امام، اتنا بڑا مقام اللہ نے عطا فرمایا، یہ کوئی معمولی درجے کی عبادت نہیں ہے۔ نماز کو ہم بہت توجہ کے ساتھ میں سنتے پڑھتے ہیں، ہم اور آپ زکات کی اہمیت کو سمجھتے ہیں، ہم روزے کی اہمیت کو سمجھتے ہیں، لیکن میرے مسلمان بھائیوں اس کی اہمیت بھی اپنے ذہن میں بٹھانی چاہیے۔ یہ حضرات عمل کر کے بتا رہے ہیں کہ 55 مرتبہ ابو حنیفہ جیسا مشغول آدمی، ہماری اور آپ کی مشغولیات کوئی اوقات نہیں رکھتی حضرت کی مشغولیات کے سامنے، جس آدمی نے 40 سال عشاء کی وضو سے فجر کی نماز پڑھ لی ہو، وہ آدمی جو راتوں رات علمی مشغلوں کے اندر لگا رہتا ہو، اور ایسی مشغولیت، ایسی مشغولیت کہ ایک شاگرد فرماتے ہیں امام ابو حنیفہ کے، فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں امام ابو حنیفہ کے پاس عشاء کے بعد ملاقات کے لیے گئے، تو حضرت امام ابو حنیفہ مسجد کے دروازے کے باہر کھڑے تھے، نماز پڑھ کے نکل رہے تھے عشاء کے بعد میں، فرماتے ہیں کہ وہاں پہ کھڑے ہوئے ایک دوسرے امام سے، دوسرے عالم سے ایک مسئلے پر بات چیت فرما رہے تھے، ایک مسئلے کے اوپر، وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ حضرت استاد مشغول ہے، میں سائیڈ میں کھڑا ہو گیا، ایک سائیڈ میں کونے میں کو کھڑا ہو گیا، کہتے میں انتظار کرتا رہا، اب فارغ ہوں، اب فارغ ہوں، اب نمٹ جائے، فرماتے ہیں گھنٹوں گزر گئے، وہ تو ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہے، مسجد کے دروازے پہ دونوں امام کھڑے ہوئے مسئلے پہ بات فرما رہے ہیں، فرماتے ہیں کہ جب میرے پیروں نے جواب دے دیا، میں نے کہا بھائی اب میرے بس کا نہیں ہے، بڑے میاں تو پتہ نہیں کب تک کھڑے رہیں گے، میں تو چلا گھر پہ فجر میں پوچھوں گا، نماز فجر میں، حضرت کے شاگرد فرماتے مسلمانوں سننا ہی ان کا جواب، فرمایا کہ خدا کی قسم جب میں نماز فجر کے لیے آیا ہوں تو جہاں پر ابو حنیفہ کو عشاء کے بعد چھوڑ کے گیا تھا، حضرت وہیں کھڑے ہوئے بات فرما رہے تھے، جب میں فجر کی نماز کے لیے واپس آیا وہیں کھڑے ہوئے بات فرما رہے تھے، انہوں نے حضرت کو پکڑا کہ حضرت اللہ کے واسطے رحم فرمائیے، آپ نے کیا معاملہ کر رکھا ہے؟ کہتے ہیں کہ میں حضرت کے قریب گیا، جیسے ہی ادھر مؤذن نے اذان فجر شروع کر دی، امام ابو حنیفہ نے فرمایا ارے اتنی جلدی ساری رات ختم ہو گئی، ابھی تو ایک مسئلے پہ بھی بات کرنے کی نوبت نہیں آئی تھی، اتنی جلدی رات ختم ہو گئی۔ مسلمانوں اتنا بڑا امام اور اس کوالٹی کے امام ابو حنیفہ جو اپنے اوقات کی ایسی قدر کرنے والے، وہ زندگی میں 55 حج فرما رہے ہیں، اور حج بھی کوفہ سے لے کر کے وہاں تک عام سواریوں کے اوپر سفر کر کے جا رہے ہیں، پتہ یہ چلتا ہے کہ وہاں پہ انسان کو کچھ ایسا ملتا ہے جو یہاں پہ کبھی مل نہیں سکتا، اللہ نے کچھ تو وہاں پہ ایسی بات رکھی ہوئی ہے۔ یہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا عمل بتاتا ہے ہمیں اور آپ کو۔ اسی طرح آگے چلیے، کتنے سارے افراد ایسے ہوں گے جو حج اگر کرنا چاہیں تو اکاؤنٹ میں بیلنس پورا موجود ہے، لیکن کیا ہے کہ اگر میں نے یہ حج میں لگا دیا تو میرے پاس پھر کچھ بچے گا نہیں، ختم ہو جائے گا یہ بیلنس، 4 لاکھ 5 لاکھ روپے اکاؤنٹ کے اندر پڑے، اگر میں نے یہ لگا دیا تو پھر میں حج نہیں، اپنی ضروریات نہیں پوری کر سکوں گا، اس چکر میں حج کے اوپر نہیں جا رہے، وہ سوچ رہے ہیں یہ 5 لاکھ 10 ہو جائے اور 15 لاکھ ہو جائے تب میں حج پہ جاؤں گا۔ حضرت کا جواب سنیے،
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ اللہ نے جس آدمی کو حج کرنے کی گنجائش دے دی, اس کے پاس اتنا مال آ گیا کہ وہ حج کر کے آ سکتا تھا اور اس عبادت کو ادا کر سکتا تھا, فرمایا کہ اور اس کے باوجود اس نے حج نہیں کیا اور بغیر حج کیے دنیا سے چلا گیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے, فرمایا کہ اب کوئی گارنٹی نہیں کہ وہ یہودی ہو کے مرے گا یا عیسائی ہو کے مرے گا, کوئی گارنٹی نہیں اس کے ایمان کی. جس آدمی نے اپنے پاس پیسے ہونے کے باوجود اللہ کے اس فریضے کو پسے پوچھ ڈالا ہے اور اس عظیم الشان فریضے کو ادا نہیں کیا, میرے نبی اس کے ایمان کے اندر فرما رہے کہ کوئی گارنٹی نہیں لے سکتا کہ ایسا مرنے والا آدمی اور ایسے پیسے بچا بچا کر کے رکھنے والا آدمی یہ مسلمان مرا ہے یہ یہودی اور عیسائی ہو کر کے مرا ہے. فرمائے کہ ایسے آدمی کے خاتمے کی کوئی گارنٹی نہیں. کس قدر عجیب و غریب حدیث پاک ہے, میرے اور آپ کے لیے ڈرنے کا موقع ہے. اگر ہمیں اللہ نے وسعت عطا فرمائی ہے اور گنجائش ہے اور پھر بھی ہم اور آپ اس سلسلے میں غفلت کر رہے ہیں, تو آدمی کو ڈرنا چاہیے کہ پتہ نہیں کب اللہ کے یہاں سے بلاوا آ جائے اور ہم اس سال اور اس سال کرتے رہ جائیں کہ ابھی لڑکیوں کی شادی کرنی ہے, ابھی مجھے مکان بنانا ہے, یہ عذر اللہ کے یہاں نہیں چلنے والے. اور پھر یہ نتیجہ ہوگا کہ ایمان کے اوپر خاتمے کے بھی لالے پڑ رہے ہوں گے انسان کے. یہ عبرت کی چیزیں ہیں ہمارے اور آپ کے. اسی طرح اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث سنیے. اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس آدمی نے حج کا ارادہ کر لیا اور حج کے لیے چلا گیا, حج کا ارادہ کیا اور نکل گیا حج کے لیے, اللہ کا کرنا سفر حج سے واپسی سے پہلے پہلے اس کا انتقال ہو گیا, گھر نہیں آ پایا اور انتقال ہو گیا. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنی بڑی فضیلت بتائی ہے. مسلمانوں اب حج کی دعا کے ساتھ ساتھ میں یہ دعا بھی شامل کر لینا کہ اللہ وہاں کی موت بھی عطا فرما دے. فضیلت سنیے, اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے کہ جو آدمی حج کے لیے گیا اور گھر سے نکلا اور واپسی سے پہلے اس کا انتقال ہو گیا, فرمایا کہ جب تک قیامت قائم نہیں ہوگی جتنے سال گزریں گے اللہ ہر سال اس کو حج کا ثواب نامہ اعمال میں عطا فرمائے. قیامت کے قائم ہونے تک تمام سال اللہ رب العزت حج کے نامہ اعمال میں درج فرمائیں گے. اگر اس سال مان لیجئے کسی کا انتقال ہوتا ہے اور اس کے بعد دنیا 50 سال چلتی ہے, اللہ بغیر حج کیے 50 حج کا ثواب عطا فرمائیں گے. یہ نامہ اعمال کے اندر اضافہ اس آدمی کے ہوگا کہ جو آدمی حج کے مبارک سفر میں اللہ کے یہاں رخصت ہو جائے. کتنا بڑا مقام اور مرتبہ ہے, اس لیے اس بات کو ذہن نشین رکھیے اور ان باتوں کو ذہن میں بٹھائیے اور دعاؤں کے اندر خدا کے واسطے شامل کیجیے کہ اللہ ہم سب کو وہاں پر حاضری کا موقع عطا فرما دے. اس کے بعد اگلی چیز مجھے عرض یہ کرنی ہے, یہ تو فضائل ہوئے حج کے, حج کرنے کے اوپر. اب آئیے اگلا معاملہ, سیکنڈ اسٹیپ, حج کی تاریخ کیا ہے, مطلب اسٹارٹنگ کیسے ہوئی ہے حج کی اور کب سے ہو رہا ہے. دیکھیں حج کے بارے میں حدیث پاک کے اندر فرمایا گیا کہ جب اللہ نے حضرت آدم کو دنیا میں بھیجا تو آپ کو پتہ ہے کہاں پہ تشریف لائے تھے وہ؟ ارے سری لنکا کیوں کہیں, ہم اپنا انڈیا کہیں نا, انڈیا میں آئے تھے. اس وقت تو انڈیا ہی تھا نا وہ, ہم کیوں دوسرے ملک کے اندر اتارے, ہم سب کے ابو ہیں بھائی, تو اپنے ملک میں لائیے نا. تو جب وہ نازل ہوئے اور آسمان سے اترے تب تو ہندوستانی ہے نا وہ, یہ تو ابھی تو کچھ سال پہلے تقسیم ہوا ہے سارا کا سارا. تو حضرت آدم علیہ السلام جب اللہ نے انہیں اتارا آسمان سے تو ہندوستان کے اندر حضرت تشریف لے کر کے آئے. لانے کے بعد اللہ نے ان سے فرمایا کہ آدم یہاں سے خانہ کعبہ مکہ المکرمہ جاؤ, یہاں سے وہاں پر بھیجا حضرت آدم کو.
ہندوستان سے مکہ گئے ہیں حضرت آدم علیہ السلام، پیدل گئے ہیں پیدل، اور پیدل جانے کے بعد اللہ نے آسمان سے فرشتے بھیجے، اور بھیجنے کے بعد حضرت آدم کو انہوں نے بتایا کہ یہاں پر ایک بنیاد رکھیے اللہ کے گھر کی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے وہاں پر بنیاد رکھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی فرشتوں کے ساتھ میں۔ جب بنیاد رکھی گئی، ملائکہ کا جواب سنیے، فرشتوں نے کہا آدم خالی آپ اب اس گھر کی عبادت نہیں کریں گے، آپ کے آنے سے 2000 سال پہلے سے ہم اس گھر کی عبادت کر رہے ہیں۔ کتنے سال پہلے؟ 2000 سال پہلے سے اس گھر کی عبادت ہم کرتے آ رہے ہیں۔ حج کی تاریخ کہاں جوڑ رہی ہے ہمیں اور آپ کو لے جا کر کے، ملائکہ کرتے چلے آ رہے۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی بنیاد قائم فرمائی۔ حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی کی تحقیق یہ ہے کہ حضرت آدم نے جو کعبے کی بنیاد رکھی تھی وہ خالی انہوں نے بنیادیں رکھی تھی، اوپر کی تعمیر نہیں فرمائی تھی، خالی بنیادیں۔ اور ان بنیادوں کے رکھنے کے بعد وہاں سے وہ واپس آ گئے، اور واپس آنے کے بعد حضرت آدم نے جو حج فرمائے ہیں ان حجوں کی تعداد علماء نے تحریر فرمائی ہے 300 حج پیدل۔ کتنے حج؟ اب سعودی ایئر لائنز میں بیٹھ کے جانا ہمارے لیے بھاری ہو رہا ہے، 300 حج پیدل فرما رہے ہیں حضرت آدم علیہ السلام تو 300 حج حضرت آدم علیہ السلام نے فرمائے ہیں، یہاں سے لے کر کے وہاں تک۔ یہ حج کی مبارک تاریخ ہے۔ اس سے آپ کو ایک بات پتہ لگی کہ حج وہ عظیم الشان عبادت ہے جو خالی امت محمدیہ میں نہیں ہے، بہت ساری عبادتیں خالی ہمارے لیے اللہ نے عطا فرمائی، پچھلی امتوں کے اندر نہیں تھی، لیکن حج ایک مبارک ایسی عبادت ہے جو کہاں سے شروع ہوئی ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام سے۔ بلکہ اگر انسان کی تاریخ سے بھی پہلے دیکھا جائے اور ملائکہ کی تاریخ میں جایا جائے تو حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے سے شروع ہے، اور کتنے ہزار سال پہلے؟ 2000 سال پہلے سے اللہ نے اس عبادت کو جاری فرمایا ہوا۔ تو جو بندہ وہاں پہ جا کے یہ مبارک عمل ادا کر رہا ہے اس کا سلسلہ کتنے مبارک کڑی کے اندر جڑ جاتا ہے، کتنا پاکیزہ نسب اس کو حاصل ہو رہا ہے، اور فرشتوں اور ملائکہ سے جو عبادت چلی آ رہی ہے اللہ اس عبادت کے اندر اسے شامل ہونے کا موقع عطا فرما دیتا ہے، کتنا بڑا مسئلہ ہے۔ اس کے بعد یہ تو تھی تاریخ آپ نے سنی حج کی پیچھے سے، اب آئیے اسلام کے اندر۔ اسلام میں حج اللہ نے کب فرض فرمایا؟ اب اسلام میں میں آپ کے سامنے عرض کر دوں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو نبوت آپ کو ملی ہے اس وقت آپ کی عمر مبارک کتنی تھی؟ سب بتائیں کتنی تھی؟ آپ تو سارے جانے پہچانے لوگ ہیں، کوئی نئے تو لگ نہیں رہے مجھے، ماشاءاللہ سب کو یاد ہی ہوں گی یہ باتیں۔ تو کتنے سال عمر تھی؟ 40 سال۔ 40 سال میں نبی بنے، اس کے بعد مکہ میں اور کتنے سال رہے؟ اتنی ہلکی آواز میں، 13 سال۔ کتنے سال؟ 13 سال۔ 40 میں 13 جوڑ دیجئے کتنے ہو گئے؟ 53 سال۔ سہارنپوری زبان میں 53 اور اردو زبان میں 53، تو 53 سال ہو گئے۔ اس کے بعد 10 سال آپ کہاں رہے ہیں؟ مدینہ میں رہے، کل سال کتنے ہو گئے؟ 63 سال، اس میں آپ کا انتقال ہو گئے 63 سال میں۔ یہ جو اللہ کے نبی کا 23 سال 23 ایئرز جو آپ کا پورا وقت ہے نبوت کا زمانہ 40 سے 63 کا ہے، اللہ نے حج کو جو فرض فرمایا وہ 9 ہجری میں فرض ہوا جب اللہ کے نبی علیہ السلام مدینہ المنورہ تشریف لے کر کے چلے گئے تھے۔ مدینہ جانے کے 9 سال کے بعد اللہ نے حج کو فرض فرمایا، کتنے سال بعد؟ 9 سال بعد۔ اب آپ کو پتا ہوگا جب 9 سال کے بعد حج فرض ہوا تو اللہ کے نبی علیہ السلام کل 10 سال مدینہ میں رہے، تو آپ نے فرض ہونے کے اسی سال، اس سال آپ نے حج نہیں فرمایا جو 9 سال تھا،
کیوں نہیں فرمایا؟ اس کی وجہ بھی میں آپ کے سامنے عرض کر دوں، اس وقت تک وہاں پہ کافر کرتے تھے سارے اپنے عمل، اور ساری جاہلیت کے طریقے پہ حج ہو رہا تھا، کیونکہ جب تک احکام نہیں آئے تھے. اور عرب کے لوگ کیسے حج کرتے تھے؟ ان کے دماغ میں الٹی بات آئی ہوئی تھی. کیا کرتے تھے؟ جب خانہ کعبہ کے پاس پہنچتے تھے تو اپنے سارے کپڑے اتار کے الگ رکھ دیتے تھے اور ننگے ہو کے طواف کرتے تھے خانہ کعبہ کا. کسی نے کہا کہ اللہ کے گھر کا ننگے ہو کے طواف کر رہے ہو، بے ادبی ہے. کہنے لگے جن کپڑوں کے اندر اللہ کی نافرمانی کرتے ان کپڑوں کے اندر اللہ کی عبادت کیسے کریں، اس لیے ان کپڑوں کو ہی اتار کے رکھ دو. ان ظالموں سے کوئی پوچھتا تو صحیح، جن اعضا سے تم گناہ کرتے ہو ان اعضا کو بھی اتار کے رکھ دو پھر. مطلب چوری کرنے میں ہاتھ کا زیادہ دخل ہے یا کرتے کا زیادہ دخل ہے؟ ہاتھ کا ہے نا زیادہ دخل. کرتا اتار دیا کہ اس کرتے کو پہن کے چوری کی تھی تو ہاتھ بھی اتار دو. ہاتھ لگائے ہوئے جا رہے ہیں، یہ ایک ان کے دماغ میں تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، آپ حضور نے سن 9 ہجری میں اللہ نے حج کو فرض فرمایا، اس سال آپ نہیں گئے. حضرت ابو بکر کو اپنی جگہ پہ نائب بنا کر کے بھیجا کہ جا کر کے اب لوگوں کو طریقہ بتا دینا کہ اب آج کے بعد کوئی اس طریقے کے خلاف یہاں پر حج نہیں کرے گا اس سال، تاکہ ساری غلط چیزیں ختم ہو جائیں. پھر جب اس سال ساری چیزیں ختم ہو گئیں تو اگلے سال میرے پیغمبر نے حج فرمایا ہے، اور وہ حج حضور کا پہلا بھی ہے اور وہی حج میرے نبی کا آخری بھی ہے. اس کے بعد حضور کو حج کرنے کا موقع نہیں ملا. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے حج کے فرض ہونے کے بعد اپنی زندگی میں کتنے حج فرمائے؟ صرف ایک حج فرمائے حج کے فرض ہونے کے بعد. تو سن 9 ہجری کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح حج کو فرض فرما دیا، اور اس کے بعد سے مسلمانوں پر حج کا سلسلہ شروع ہو گیا. اب مسلمانوں نے جانا شروع کر دیا. لیکن یہ جو حج کے لیے جانے والا مسئلہ ہے، اس کی تاریخ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے. کون جائے گا حج کے اوپر لسٹ تیار ہوئی ہوئی ہے ان کی، قیامت تک جانے والوں کی. اور کیسے اللہ نے تیار فرمائی؟ آپ نے سنا کہ حضرت آدم علیہ السلام نے تو بنیادیں بنا دی تھی کعبے کی، اور حضرت آدم کے بعد حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے اسماعیل کے ساتھ میں خانہ کعبہ کی دوبارہ سے پوری تعمیر فرمائی ہے. مشہور واقعہ ہے ان دونوں کا. اور اس وقت حضرت ابراہیم کی عمر 100 سال تھی جس وقت میں خانہ کعبہ کو اپنے بیٹے کے ساتھ میں تعمیر کرایا ہے، 100 سال کی عمر میں. تو 100 سال کی عمر میں حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل کے ساتھ خانہ کعبہ بنایا، اور بنانے کے بعد میں دعا کی کہ یا اللہ اب اس کو آباد فرما دیجئے. اللہ نے کہا ابراہیم اعلان کر دو لوگوں کے درمیان کے سب حج کے لیے تشریف لے کر کے آئے، اعلان کر دو سب. حضرت ابراہیم کہنے لگے میری آواز کہاں تک جائے گی یا اللہ؟ زیادہ سے زیادہ مکہ میں پہنچا دوں گا، اور زیادہ وہ عرب میں چلی جائے گی، ساری دنیا کے اندر میری آواز کیسے جائے گی؟ اللہ نے کہا ابراہیم آواز لگانا کام تمہارا، پہنچانا کام ہمارا. آواز تم لگاؤ، پہنچائیں گے ہم، تم کیوں پریشان ہو؟ اللہ کیا نظام بنایا. میرے نبی فرماتے کہ حضرت ابراہیم نے اس وقت آواز لگائی کہ لوگوں حج کے لیے آؤ. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ نے تمام لوگوں کو جو زمین پہ موجود تھے ان کو تو آواز گئی، اس کے علاوہ جتنی روح قیامت تک آنے والی تھی اللہ نے سب تک آواز پہنچائی، اور جس روح نے حضرت ابراہیم کی دعوت پر جتنی مرتبہ لفظ لبیک استعمال کیا اللہ اتنی مرتبہ حاضری بیت اللہ نصیب فرمائے. بن چکی ہے لسٹ ساری کی ساری، تیار ہے معاملہ. دعا کرنی چاہیے، بس خوب مانگنا چاہیے، اللہ پتہ ہمارا نام ان مقدس حضرات کی لسٹ کے اندر شامل رکھے، بہت بڑی سعادت کی بات ہے. اس طرح سے یہ حج کا معاملہ ہوا. فضائل بھی میں نے بتائے ہیں ابھی آپ کو کہ فضیلت کیا ہے حج کرنے کی، اللہ کتنا بڑا مقام عطا فرماتے. پھر اس کے بعد آپ کے سامنے میں نے تاریخ بتائی حج کی کہ حج کی اسٹارٹنگ اور بنیاد کہاں سے اور کس انداز میں ہوئی ہے. اس کے بعد تیسری چیز پر آئیے. تیسری چیز ہے ہمارے یہاں پر
حج کرنے کے موقع کے اوپر کچھ ایسی خرافات جو اس وقت معاشرے کے اندر اتنی زیادہ بڑھ رہی ہیں کہ حج سے زیادہ ان خرافات میں مزہ آتا ہے، اور وہ اب حج سے زیادہ اہم ہوتی چلی جا رہی ہیں ہمارے یہاں پر۔ نمبر ایک، سب سے پہلا کام، جیسے ہی آدمی کا وہاں سے داخلہ منظور ہوا اور حج کمیٹی کی طرف سے منظوری آئی، فوراً وہ اپنے سارے گروپس کے اندر واٹس اپ کرتا ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے میری منظوری آ گئی۔ پہلا کام تو اس اللہ کے بندے نے عبادت کا یہ کر لیا کہ ساری قوم کو بتا دیا واٹس اپ کے اوپر کہ میری منظوری آ گئی ہے، اور اب تو اسٹیٹس لگا لو، بلکہ منظوری کے کاغذ کا فوٹو کھینچ کے ہی لگا دو کہ ہاں دیکھ لو بھائی پکا کام ہو گیا۔ اب اگلا معاملہ کیا ہوگا، فوراً رشتے داروں کے فون آنے شروع ہوں گے کہ کب جانا ہے بھائی، اب ڈیٹ بتاؤ۔ جیسے ہی ڈیٹ آئے گی تو ڈیٹ آنے کے بعد روزانہ آدمی اپ ڈیٹ ہو جاتا ہے، ادھر ڈیٹ آئی اور ادھر اپ ڈیٹ، کائے میں اپ ڈیٹ ہوا، عبادت میں نہیں پیٹ کی خدمت میں۔ آج چچا کے یہاں دعوت ہے، آج پھپھا کے یہاں دعوت ہے، آج خالہ نے دعوت کر رکھی ہے، سب بلا رہے ہیں، سب کے یہاں دعوت ہو رہی ہے، یہ کون سی دعوت چل رہی ہے، کب نکاح ہوا ہے، ولیمہ ہوا ہے، کیا معاملہ ہے، پتہ لگا کہ حج کرنے جا رہے ہیں اس لیے کھلایا جا رہا ہے۔ ارے بھائی حج سے بڑی عبادت تو نماز ہے نا، ہے نہیں نماز، آدمی نماز پڑھنے جا رہا ہے تو کبھی ہم کہتے ہیں کہ آج ہمارے ابا نماز پڑھنے جا رہے ہیں عشاء کی، اس لیے آج دوپہر کے کھانے کی دعوت ہے، آج فجر پڑے گا ہمارا بیٹا اس لیے ہم نے اس کی دعوت کر رکھی ہے، نماز بھی تو فرض ہے، وہ بھی سارے کے سارے لوگ کر رہے ہیں، وہاں تو کوئی دعوت نہیں ہے، اور حج کے اوپر یہ دعوتوں کا سلسلہ ہے، اس سلسلے کو بند کرنا چاہیے، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کیا مطلب بنتا ہے ان دعوتوں کے اندر، آدمی کی منظوری آنے کے بعد دعوتوں میں نہیں لگنا چاہیے، اس دربار کی عظمت کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ کون سے دربار میں بلا رہے ہیں مجھے، اس کے لیے وقت نکالنا چاہیے۔ اور جتنے حاجی حج پہ جانے والے ہوتے ہیں ایک ہفتے تک سارے بک رہتے ہیں، سارے کہ آج یہاں دعوت ہے، آج یہاں دعوت ہے، یہ کوئی مطلب نہیں بنتا دعوت کا۔ اور بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ حاجیوں، یہ خالی دعوت نہیں ہے بلکہ یہ قرض چڑھایا جا رہا ہے تمہارے اوپر، ہاں قرض ہے یہ، اس کو جانے سے پہلے مرغے کی دو لات کھلا دو۔ اب یہ حج سے جب آئے گا تو وہاں سے گفٹ لے کر کے آئے گا، اب ہدیہ لانا ضروری ہے، اگر نہیں لے کر کے آیا تو کیا کہتے ہیں، جانے سے پہلے ہماری بریانی کھا لی اور لے کے کچھ بھی نہیں آیا ہمارے لیے۔ ایک آٹومیٹک پریشر بن جاتا ہے آدمی کے اوپر کہ اس کا مال کھایا ہے، اس کے لیے تو کچھ لانا پڑے گا، کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا، یہ بنا وجہ کا معاملہ ہے، دعوت وغیرہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آدمی عبادت کے اندر لگے، آپ کو کوئی انوائٹ بھی کرے تو آپ عذر کر دیں کہ میرے بھائی یہ وقت دعوتوں کا نہیں ہے، یہ مجھے تیاری کرنی ہے، اللہ کے دربار کے اندر حاضری ہو رہی ہے، وہاں بار بار جانے کا موقع نہیں ملے گا، ایک بار جا رہا ہوں پتہ نہیں پھر جاؤں یا نہ جاؤں، اس وقت کو مجھے سیکھنے کے اندر خرچ کرنے کی موقع عطا کر دو، اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ تو سب سے پہلی چیز دعوت، ان دعوتوں کا سلسلہ ختم ہونا چاہیے۔ دوسری چیز ہمارے یہاں پر اب آ گئی تاریخ، دعوتیں کھا کھا کر کے حج کی تاریخ، اب جانے کا مسئلہ آئے گا، جانے والا ایک حاجی اور چھوڑنے والے 20 لوگ، جانے والا ایک اور چھوڑنے والے 20 لوگ، کیا ہر آدمی ایک ایک جوڑی اپنے سر پہ رکھ کے لیے جا رہا ہے، یہ جا کیوں رہے اتنے سارے؟ باقاعدہ یہ حال ہو رہا ہے معاشرے کے اندر کہ بسیں کر کے لی جانی پڑ رہی ہیں، کہ آج پولا آگے گئے ہیں، کم سے کم بس نہیں تو منی بس تو جا ہی رہی ہے چھوڑنے کے لیے، اور آپ کو پتہ ہے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے، آدمی یہاں سے جائے سامان رکھے وہاں پر اترے، اور وہاں پر اتر کے کوئی یہ تو ہے نہیں کہ ٹرین کی طرف پلیٹ فارم پہ چھوڑنے جانا ہو کہ سامان پھینک پھینک کے لدوانا پڑے گا، وہاں جہاز تک تو پہنچنے نہیں دیتے، آدمی خود ہی کو لی جانا ہے سارا معاملہ، کیا ضرورت ہے وہاں پر، پورا خاندان افراد اکٹھے ہو کر کے جا رہے ہیں، اور جانے والے دن گھروں پہ دیغے اتر رہی ہیں کہ کل کو حاجی صاحب کی روانگی ہے، آج گھر میں بریانی چل رہی، مرغے چل رہے ہیں، اور حاجی جی کو یہ نہیں پتا مجھے احرام کہاں سے باندھنا کہاں سے نہیں،
अगर ये पूछ लो कि एहराम कहां से बांधना, तो क्या जवाब देंगे? अजी जहां से सारे बांधेंगे हम भी वहीं लपेट लेंगे चादर, जहां सारे बांधेंगे वहीं हम भी। ये क्वालिटी है। और बिरयानी खूबियात है, दावत खूबियात है, तो इसलिए इन बातों की तरफ तवज्जो। दावतों की कोई जरूरत नहीं, छोड़ने जाने के लिए इतनी भीड़ की और पूरी बारात की कोई जरूरत नहीं। जितने आदमी जरूरत के हुआ वो जरूर चले जाएं, लेकिन बिना वजह जाने की कोई फजीलत नहीं है हाजी को छोड़ने में, इसलिए इसको भी जहन में रखें। नंबर तीन, तीसरी चीज, अब तो मामला बहुत आगे जा रहा है, अब कैसे रुख्सत कर रहे हैं हाजी को? पूरी बस तो जा ही रही है, चलते टाइम फूलों के हार गले में डाले जा रहे हैं, गजरे पहनाए जा रहे हैं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, फूल पहने खड़ा है, गजरे गले के अंदर डले हुए। पूछो तो सही जरा ये कर क्या रहा है आदमी? पता लगा हजरत हज पे तशरीफ लेकर के जा रहे हैं, इसलिए गले के अंदर ये फांसी का बंधन लटका हुआ है। क्या चुपकी बात है, ये फूलों के गजरे हज के लिए जाते वक्त में। ये छोटी छोटी चीजें हमारे यहाँ बड़ी रस्में बनती चली जाती हैं, अगर हम इनके ऊपर रोक नहीं लगाएंगे तो बहुत आगे मामला पहुंचेगा। इसलिए तवज्जो फरमाएं, इन चीजों को यहीं पे रोकने की कोशिश करें, वरना आगे जाकर ये चीजें इतना परेशान करती हैं जिसकी कोई हद नहीं। आदमी को सोचना चाहिए, हज करने जा रहे हैं, इबादत करने जा रहे हैं, कबूल हो या ना हो, अभी उसके तो लाले पड़े हुए हैं और गजरे गले के अंदर डाल के घूम रहे हैं। ये मुआशरे के अंदर मिजाज बनता चला जा रहा है। हजरत थानवी नव्वरल्लाहु मरकदहू का मैंने कई मरतबा सुनाया कि एक गांव के अंदर हजरत तशरीफ लेकर के गए। अब वहां पर नमाज पढ़ाई, नमाज पढ़ाने के बाद लोगों ने बैठ गए कि कोई मुल्ला जी है, ये जानते थे नहीं हजरत को। तो हजरत ने पूछा आपका क्या नाम, तो सामने वाले ने बता दिया मेरा नाम हाजी फुला। हाजी लगा के, जो हज कर लेता है वो हाजी जरूर लगाता है, क्योंकि फिर उसे लगता है कि अगर मैंने नहीं लगाया तो 4 लाख रुपए बेकार गए। अगर हज करके भी हाजी नहीं लगा तो फिर मेरी मेहनत बेकार हो गई। ये हालात है मुआशरे में। जिस आदमी को हज करने के बाद अगर हाजी ना लगे उसके साथ में और बुरा लग रहा है, ऐसे आदमी का हज कहां कबूल हो रहा है? क्या मतलब बनता है फिर उस हज के कबूल होने का, जिसे हाजी कहलाए बगैर पेट का दर्द दूर नहीं होता। तो हजरत ने पूछा उससे कि भाई तुम्हारा क्या नाम, कहने लगा हाजी फुला। दूसरे से पूछा आपका नाम, उसने कहा हाजी फुला। सारे हाजी हाजी बता रहे हैं अपने नाम के साथ में लगा के। आखिर में उन्होंने कहा हजरत सबका तो आपने इंट्रोडक्शन ले लिया, अब जरा अपना भी बताइए आपका क्या नाम है। तो हजरत थानवी का जवाब सुनिए, कितना प्यारा जवाब था। हजरत ने फरमाया मेरा नाम है अशरफ अली नमाजी। क्या नाम बताया? बिल्कुल सही है। उन्होंने कहा हजरत ये कौन सी कंपनी आ गई, ये बिरादरी तो हमने आज तक नहीं सुनी, ये नमाजी कौन सी बिरादरी है? हजरत ने बहुत उम्दा जवाब दिया। हजरत ने फरमाया तुमने जिंदगी में एक हज किया, तुम हाजी बन गए। मैं रोजाना 5 टाइम की नमाज पढ़ूं तो मैं नमाजी नहीं बन सकता। तुम जिंदगी में एक हज करके हाजी बन जाओ और मैं 5 नमाजें पढ़ के नमाजी ना बनूं तो क्या फायदा है? इसलिए मैं अपने नाम में जब तुम हाजी लगा रहे हो तो मैं नमाजी लगाऊंगा, अशरफ अली नमाजी। इबादतें हैं मेरे दोस्तों, ये जाहिर करने के लिए नहीं है, अल्लाह इनका बदला अता फरमाएगा। ये दुनिया वाले खाली हाजी कह करके कुछ नहीं हमें और आपको दे सकते, इसका इवज सिर्फ अल्लाह से चाहना चाहिए। ये दावतें, ये गजरे और ये बारातें छोड़ने के लिए जाना और पूरे पूरे मजमे इकट्ठे करना, ये इस अजीम इबादत के आदाब के बिल्कुल खिलाफ है। ये तरतीब नहीं होनी चाहिए इबादत में। इसी तरह हाजी जी ले दे करके पहुंच गए उमरे हज पर। अब आता है नंबर काहे का, खाने काबा में पहुंचे। पहुंचने के बाद यहां से साथी पूछते हैं हाँ भाई पहुंच गए खाने काबा में, पहुंच गया। ओ भाई हजरे अस्वद का बोसा ले लिया, हजरे अस्वद का बोसा ले लिया। हाजी कहता है अभी नहीं लिया, भीड़ बहुत चल रही है। तो यहां से मालूम है उसे गैरत दिलाते हैं, ओ तू तो मर्द आदमी है, मतलब उसे याद दिलाया जा रहा है कि आप मर्द हैं, आप जाके वहां पे जंगे बदल लड़िए।
आप वहां पे चीर फाड़ के जाइए लोगों को, और किसी भी तरह वहां पर जाकर के हजरे अस्वद का बोसा लीजिए। अगर कोई आदमी नौजवान वापस आए और कहे कि मैंने हजरे अस्वद का बोसा नहीं लिया, तो साथी कहते हैं यार फिर जवानी में जाने का फायदा ही क्या हुआ तेरा। अल्लाह, इसमें मर्द तो मर्द, हमारी औरतें भी पीछे नहीं है, औरतें भी नहीं पीछे। एक खातून हमारे अजीजों में ही थी, मैं उनके घर पे गया, हज से उनकी वापसी हुई थी, मुलाकात हो रही थी, बैठे हुए थे सब। कहने लगी कि मैंने तो सबको चीर फाड़ के जा करके और जगह बना करके हज के अंदर और हजरे अस्वद को बोसा दे दिया। मैंने कहा सुभान अल्लाह, आपने अपना नाम जंगे बदर वालों में शामिल करा लिया, बहुत बड़ी फजीलत हासिल कर ली। जो हजरात गए हैं वहां पर, उन्हें पता है कि वहां पे कंडीशन क्या है, क्या औरत के जाने का मतलब बनता है वहां पर? कौन औरत ऐसी है मुझे बताएं, मैं यकीन के साथ में कहता हूं कोई कोई से भी वक्त के अंदर कोई औरत ऐसी बता दे कि मैं खाने काबा में हजरे अस्वद का बोसा देकर आई और मेरे बदन का कोई हिस्सा नामहरम मर्द से नहीं टकराया, कोई एक औरत बता दे ऐसा जुमला। हो ही नहीं सकता, मुमकिन ही नहीं है वहां पर यह कैफियत का पैदा हो जाना। और मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने इसको कोई जरूरी नहीं करार दिया कि आदमी जाके हर हाल में वहां पे हजरत अस्वद का बोसा ले। जब मेरी वहां पर हाजिरी हुई और वहां से मैं आया, तो आने के बाद लोगों ने पूछा कि मुफ्ती साहब हजरत अस्वद को तो आपने छोड़ा नहीं होगा। मैंने कहा कतई नहीं छोड़ा, बिल्कुल नहीं छोड़ा। कहने लगे कि कितनी बार बोसा दिया आपने हजरत अस्वद का? मैंने कहा जितनी बार तवाफ किया हर तवाफ में बोसा लिया मैंने, हर तवाफ में। कहने लगे वाकई आपने वसूल कर लिया। कहने लगे अच्छा आप घुसे कैसे, परेशानी नहीं हुई? मैंने कहा घुसे ही नहीं, बगैर घुसे हुए, बगैर परेशानी के, बिल्कुल बगैर किसी की बॉडी को टच किए मैंने बोसा लिया हजरत अस्वद का, मुझे तो कहीं कोई परेशानी नहीं हुई। कहने लगे ये बात तो समझ से बाहर है हमारी कि आदमी हजरे अस्वद का बोसा भी ले और किसी से टकराए भी ना। मैंने कहा भाई बोसे का मतलब क्या है, सारे हजरात सुन लेना अच्छी तरह से, अल्लाह जिसे भी बुलाए ये बात याद रखना कि जब हजरे अस्वद पर हाजिरी हो, मेरे नबी ने फरमाया उस पर हाथ रखकर बोसा दे दो, सवाब मिलेगा। अगर मौका नहीं है, दूर से खड़े होकर के इशारा करके अपने हाथ को चूम लो, जो सवाब उस होंठ रखने वाले को मिल रहा है, अल्लाह दूर से चूमने वाले को पूरा वही सवाब अता फरमाते हैं, पूरा सवाब मिल रहा है। फिर क्या जरूरत पड़ी है वहां पे जाने की? अल्लाह, हजरत उमर इब्नुल खत्ताब का तो नाम सुना ही होगा आपने, वो तो बड़ी बहुत ही जानदार आदमी है इन मामलात के अंदर, उनका तो नाम ही आकर के मामला अजीब हो जाता है। जब उन्होंने देखा ना वहां ये हाल हो रहा है, तो हजरत अस्वद के पास गए, हजरत अस्वद के पास, और जाके कहा हजरत अस्वद से, ओ हजरत अस्वद, हजरत अस्वद को सुना रहे, कहा ओ हजरत अस्वद मेरा अकीदा है कि तू ना हमें फायदा पहुंचा सकता ना नुकसान पहुंचा सकता। हजरत उमर का जुमला, फरमाए मेरा अकीदा है कि ना तू हमें फायदा पहुंचाता ना हमें नुकसान पहुंचाता, और फरमाया कि मैं कसम खा करके कहता हूं अगर मैं अपने नबी को तेरा बोसा लेते हुए ना देखता तो कभी भी तुझे बोसा ना देता। हजरत उमर का जलाल है, ये उनकी शान है हजरत अस्वद के ऊपर हजरत उमर इब्नुल खत्ताब। तो वहां जाएं, जाने के बाद में आराम से कभी भी इस मामले के अंदर मुजाहमत ना करें। अल्लाह के नबी वहां पे चूमने के बराबर दूर से इशारा करने के ऊपर फजीलत बता रहे हैं। मुझे बड़ी हैरत होती है उन हजरात के ऊपर जो मुसलमानों को अजियत देकर खवातीन के अंदर घुस घुस करके और खाने काबा के पास हजरे अस्वद का बोसा लेना इबादत समझते हैं। मुसलमान को तकलीफ देना हराम है और हजरे अस्वद का बोसा लेना खाली सुन्नत है, खाली सुन्नत है। अगर मिल जाए बहुत अच्छी बात है, वरना दूर से ले लें वही सवाब हासिल हो जाएगा। तो करेंगे ना इंशाल्लाह इसका भी एहतमाम। ये सारी चीजें जहन में बिठाइए और अल्लाह से मांगिए या अल्लाह हमारा काम था आज सुनना, हमने सुन लिया, बुला लीजिए ताकि हम नकद अमल तो कर लें इन बातों के ऊपर, पता नहीं अल्लाह किसको बुला लें। तो ये हजरे अस्वद का मामला। उसके बाद अगली चीज वहां पर क्या पेश आ रही है,
حرمین شریفین میں خریداری کا معاملہ، شاپنگ، اس قدر شاپنگ اور خریداری وہاں پر ہوتی ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ اللہ کے واسطے مسلمانوں، یہ شاپنگ کا سلسلہ بند کریں، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دو چیزیں ہیں وہاں کا تبرک، پہلی چیز آپ کو پتہ ہی ہے سب سے اصل چیز کیا ہے، زمزم، اصل چیز یہ ہے۔ اور دوسرے نمبر پر اگر کسی کو لانی ہے تو کیا ہے دوسری، کھجور۔ اس کے علاوہ کوئی معاملہ نہیں، وہ بھی چائنا سے بن کر آ کے وہاں پہ بک رہی ہیں، کون سی وہاں بن رہی ہیں ساری چیزیں، آپ تو سب جانتے ہیں نا، سارا سامان باہر سے بن کے آ رہا ہے، آپ اس کو پڑھیے، میڈ ان چائنا، میڈ ان جاپان، میڈ ان انڈیا، بہت ساری چیزیں آپ کو وہاں پہ انڈیا کی، یہاں سے جا کے وہاں سے خرید کے زبردستی اپنی کمر پہ لاد کے لا رہے ہیں، یہیں دلی سے خرید لو، کیا پریشانی ہے۔ اور وہاں بازاروں کے اندر وقت ضائع کر رہے ہیں، اور حال یہ ہوتا ہے کہ روزانہ صبح میں نکلتے ہیں، جب ہم ہوٹل میں تھے وہاں پر تو کیا معمول دیکھا ہم نے لوگوں کا، صبح میں نکلے اور شام میں جب آتے تھے تو بڑی بڑی تھیلیاں بھر گئے، اور پہلے دن ہی وہ ترازو خرید لیتے ہیں کہ 45-45 کلو کے دو بیگ ہونے، روزانہ تولتے ہیں کہ آج اتنے کلو آ گیا، آج اتنے کلو آ گیا، کہ کس کے حساب سے ایڈجسٹ کرنا ہے، عبادتیں نہیں، 45 کلو کا ٹارگیٹ پہلے ہوتا ہے۔ مسلمانوں ان باتوں کی طرف، کوئی ضرورت نہیں خریداری کرنے کی، آپ کتنی بھی خریداری کر لینا، لاکھوں روپیہ لوگ حج کے اندر خریداری پہ ضائع کر کے آ رہے ہیں، آپ کتنی بھی خریداری کر لیجئے، خاندان والے آپ کو تعریف دے نہیں سکتے۔ ہر آدمی یہ کہے گا اچھا مجھے یہ دیا ہے اور اس کو تو اتنی بڑھیا چیز دے دی لا کر کے، تب بھی برائی ملنی ہے، اور اگر کسی کے لیے کچھ نہ لائے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، بھائی جو ہم اپنے لیے لائے وہی تمہارے لیے، کھجور پانی سدا باہر چیز ہے، خوب کھاؤ آرام سے، یہ صحیح ہے، کوئی حرج نہیں۔ تو خریداری کے آپشنز کو ختم کریں۔ اسی طرح مال حرام سے حج کرنا بہت اہم چیز ہے، مال حرام، حرام مال کے ساتھ میں حج کرنے کے لیے نہ جائیں کبھی بھی، بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی آدمی کے پاس میں حرام مال ہے، چاہے 50 لاکھ روپے بھی ہوں، اس پہ حج فرض نہیں ہوگا۔ حرام مال کو شریعت مال نہیں مانتی، ہے ہی نہیں وہ شریعت کی نگاہ میں مال۔ تو کتنا بھی مال آدمی کے پاس میں اکٹھا ہو جائے، حرام مال کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اللہ کے یہاں پہ اس کا کوئی مقام نہیں ہے، اور حرام مال سے اللہ حج کو قبول بھی نہیں فرماتے۔ اس لیے میرے پیاروں، اپنی آمدنی کو حلال کر کے جائیے۔ بہت سارے لوگ دنیا کے اندر لوگوں کے پیسے مار کے، ظلم کے طریقے پہ پیسے حاصل کر کے اور پھر حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، ایسے پیسوں سے حج اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوا کرتا۔ تو جہاں حج کرنے کا اہتمام ہے، وہیں اس بات کی طرف بھی توجہ فرمائیں کہ ہماری آمدنی حلال ہو اور حرام آمدنی سے ہمارا حج نہ ہو، کیونکہ حرام آمدنی سے کیا جانے والا حج اللہ کے یہاں پر قبول نہیں ہوا کرتا، اس کو بھی ذہن نشین فرما لیں۔ تو یہ حج کے تعلق سے جو خرافات ہیں، جو وہاں پہ جا کے گڑبڑیاں ہو رہی ہیں، وہ کچھ میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی، اور بڑی والی گڑبڑی تو آپ سارے ہی جانتے ہوں گے، اور اس کا گڑبڑ ہونا بھی سب کو پتہ ہے، کیا ہے ذرا خود بھی بتا دیں، کچھ تو آئیڈیا ہوگا۔ سب سے زیادہ گڑبڑی آج کل کیا کر رہے ہیں لوگ وہاں پہ، ہاں سبحان اللہ، دیکھیے بتا دیا، کیا کر رہے ہیں، سیلفی لے رہے ہیں، خانہ کعبہ پہ چکر لگا رہے ہیں اور ایسے کر کے فون ٹانگ رکھا۔ اللہ کے بندو، عبادت کر رہے ہو، یہ سیلفی لینے کا مقام نہیں ہے، وہاں پہ روضہ رسول پہ کھڑے ہوئے اور سیلفی لے رہے ہیں۔ ایک آدمی میرے آگے کھڑا ہوا تھا روضہ رسول پہ، اور میرے سے آگے چلتا رہا، اور وہ ایسے موبائل کر کے، اور وہ جو ایک ایپ چلتا ہے جس پہ ویڈیو کال کر کے دکھلاتے ہیں، تو وہ گھر پہ اسے وہ اپنے دکھا رہا تھا کہ دیکھو بچوں میں روضہ رسول سے نکل رہا ہوں۔ جب وہ نکل گیا اور میں بھی پار ہو گیا، تو میں نے اسے بعد میں پکڑا، میں نے کہا ایک منٹ، میں نے کہا یہ بتاؤ، تم ابھی صدیق اکبر کی قبر کے سامنے سے نکلے، فاروق اعظم کی قبر کے سامنے سے نکلے، اور میرے پیارے آقا سرور دو عالم کی قبر کے سامنے سے نکلے، تم نے کیا پڑھا تھا اس موقع پر، کیا پڑھا تھا؟ میں نے کہا سچ سچ بتا دو مجھے۔ مسلمانوں، اس کا جواب تھا کہ مجھے پڑھنا تو یاد ہی نہیں رہا کچھ، مجھے پڑھنا تو یاد ہی نہیں رہا کچھ۔
یہ ہمارے لیے اتنی بےغیرتی کا مقام ہے، اللہ کے نبی کے روزے کے سامنے سے گزر رہے ہیں اور میرے نبی نے فرمایا کہ میرے روزے پہ کھڑے ہو کر کے سلام پیش کرو، میں خود تمہارے سلام کا جواب دوں گا، میں اندر جواب دے رہا ہوں، میرے نبی فرما رہے ہیں میں خود تیار بیٹھا ہوں اندر جواب دینے کے لیے، اور اتنی محبتوں کے ساتھ میں وہاں پہ بلایا ہے، اور یہ امتی وہاں پر جا کر کے بھی نعوذ باللہ ان حرام کاریوں کے اندر لگا پڑا ہے اور ایسی خرافات کے اندر لگا پڑا ہے، اور وہاں پہ جا کر میرے نبی کو تکلیف پہنچا رہا ہے، کتنا احساس ہوگا؟ آج آپ کے سامنے سے آپ کا چھوٹا بچہ نکل کے جاتا ہے، آپ کو سلام نہ کرے، بڑے آدمی کا دل دکھتا ہے، کہتا ہے کہ چھوٹا تھا اسے سلام کرنا چاہیے تھا، اس نے سلام نہیں کیا، سلام کرنا چاہیے تھا سلام نہیں کیا، اور جب میرے نبی کے سامنے سے نکلتے ہو گے اور یہ ویڈیو فلمیں بناتے ہوئے نکلتے ہوں گے، فوٹو لیتے ہوئے، اور پیغمبر کو سلام تک نہیں کرتے، تو حضور کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی، کیا حال ہوتا ہوگا اللہ کے نبی علیہ السلام کا، کہ یہ وہی امت ہے نا، وہی امت جس کے لیے طائف کے میدان میں اتنے پتھر کھائے جا رہے تھے، اسی امت کے لیے، اسی امت کے لیے پیغمبر اپنے آپ کو دیوانہ، مجنو، پاگل، کیا کیا لفظ میرے نبی نے نہیں کہلوائے ہیں اپنے آپ کو، لیکن سارے الفاظ برداشت کیے کہ کسی طرح یہ دین صحیح تعلیم اس امت تک پہنچ جائے، اور یہ امت یہ صلہ دے رہی ہے کہ وہاں پہ جا کے سلام تک کرنے کی توفیق نہیں ہوتی، اور وہ وقت بھی ہمارا فوٹو بازی میں نکل جاتا ہے۔ اللہ کے واسطے مسلمانوں، جو بغیرت وہاں پہ جا کر کے فوٹو بھیج رہے ہیں اپنے کھینچ کھینچ کر کے، ان کو لکھیے ان کے جواب کے اندر کہ یہ حرام کاری نہ کرو وہاں پہ جا کر کے، اس پاکیزہ زمین کی توہین نہ کرو اور اس پاکیزہ زمین کی بے ادبی نہ کرو، ورنہ خدا کی قسم ایسی لعنت اللہ کی اترے گی کہ انسان کہیں کا باقی نہیں بچے گا۔ رب کے گھر کے سامنے کھڑے ہو کر کے خانہ کعبہ میں ڈرنا چاہیے آدمی کو، ہمارے بڑے بڑے ائمہ نے ایسی ایسی باتیں لکھی ہیں کہ خانہ کعبہ کے طواف کرتے وقت میں لوگوں نے غلط حرکتیں کی تو اللہ نے کیسا انہیں تباہ اور برباد کیا، اور آج یہ وہاں پہ کھڑے ہو کر وہ کام کرتے ہیں جسے شریعت میں بالکل حرام قرار دیا گیا، احساس ہی ختم ہو گیا۔ ان باتوں پہ میرے بھائی توجہ کریں، آپ کو اگر کہیں کا امیج لینا ہی ہے تو آپ ایسے امیج لیں کہ خالی جگہ کا امیج آ جائے، لیکن کسی انسان کی تصویر نہیں آنی چاہیے۔ آپ احد و بدر کے اندر جا رہے ہیں، آپ جگہ کی فوٹو لے سکتے ہیں، لیکن وہاں پہ کسی انسان کی فوٹو نہیں آنی چاہیے، اگر انسان کی فوٹو شامل ہو گئی تو یہ حرام کے اندر داخل ہو جائے، حرام میں آ گیا۔ اور پھر اپنی لینا، یہ اور زبردست گناہ کے اندر شامل ہو گیا۔ ہمارے اور آپ کے حج اس طرح ضائع ہو رہے ہیں، اور ہم میں سے کتنے افراد ایسے ہیں جو یہیں سے حاجیوں سے کہتے ہیں کہ بھائی ہر وقت کی فوٹو بھیجتے رہنا، ہمارے پاس اپ ڈیٹ رکھنا، ہمیں وہ احرام باندھ رہا ہے اس کی فوٹو، جہاز میں بیٹھا ہے سیٹ پہ اس کی فوٹو، ناشتہ یا جہاز میں اس کی فوٹو، یہ کیا کیا طریقہ ہے بھائی بھیجنے کا، ہر چیز کی فوٹو۔ بس اب کچھ دن ہی رہ گئے، پھر بیت الخلاء میں بیٹھنے کی بھی فوٹو آئیں گی کہ دیکھو کتنے اچھے اسٹائل سے بیٹھا ہوا ہوں، بہت مزہ آ رہا مجھے یہاں پہ۔ آئے گا یہ دن بھی جب یہ حالات ہمارے ہو رہے ہیں، ہر چیز کا فوٹو پہلے تیار ہوتا ہے ہمارے یہاں پہ، اس کے بغیر چیز نہیں ہضم ہوتی۔ یہ عبادتوں کا نور ضائع کرنا، عبادتوں کی برکتیں ضائع کرنے کے معاملے کی طرح ہے۔ اس لیے مسلمانوں، اتنا قیمتی وقت لگا کے جانا، اتنا پیسہ لگا کے جانا، اللہ کے واسطے اپنی عبادت کے ثواب کو سیو کرنے کی کوشش کریں کہ یہ ثواب ضائع بھی نہیں ہونا چاہیے، کریں گے نا انشاءاللہ۔ اب آخری بات سن لیجیے آپ حضرات، پھر میں اپنی بات کو ختم کروں، ورنہ کبھی آپ گھبرا جائیں۔ باتیں تو بہت ساری ہیں کیونکہ حج کا معاملہ آپ کو پتہ ہے، اور چیزیں بھی بڑی توجہ کی میں نے لکھی تھی، لیکن ساری باتیں نہیں عرض کر رہا۔ آخری چیز سنیں، اس وقت میں دو تین جگہوں پہ بڑا اہم ہے معاملہ، اللہ جب بلائے تو ان باتوں کا خاص دھیان رکھنا۔ جب یہاں سے جائیں تو جانے میں یا تو آپ کی فلائٹ جا رہی ہے جدہ، اور یا فلائٹ جا رہی ہے مدینہ، دو جگہ جاتی ہیں، یا تو کہاں جائیں گے جدہ، اور یا کہاں جا رہے ہیں مدینہ۔ اگر مدینہ جا رہے ہیں احرام کا مسئلہ نہیں ہے،
आराम से बैठ के जाइए आप अपने कुर्ते पजामे के अंदर, कोई परेशानी नहीं, मदीना जाएं कोई मसला नहीं होगा। अगर आप जद्दा जा रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा ध्यान फरमा लें इस बात का कि जद्दा जब जाता है तो जद्दा जाने में जद्दा एयरपोर्ट से पहले जहाज एक जगह से गुजरता है जिस जगह को बोला जाता है कर्नुल मनाजिल, अल्लाह के नबी ने उसका नाम रखा और फरमाया कि इसके ऊपर से अगर कोई आदमी बगैर एहराम के गुजर गया तो वो खताकार शुमार होगा। इसलिए अगर फ्लाइट कहाँ की है आपकी, जद्दा की है, तो एहराम आपको कहाँ बांध लेना चाहिए, दिल्ली एयरपोर्ट के ऊपर बांध के बैठे। इतने लोगों के मसले पेश आ रहे हैं जो लोग मुझसे राब्ता करते हैं कि जद्दा एयरपोर्ट पर उतर के एहराम बांध रहे हैं, जद्दा एयरपोर्ट पर अगर वहां पे जाकर के एहराम बांध रहे हैं तो फिर आगे बड़े तगड़े तगड़े दम दम के मसले पेश आ जाते हैं। और फिर आपको पता है अगर एक दम वाजिब हो गया ना तो हाजी का दम निकल जाता है, अगर एक दम भी वाजिब हो गया कई कई हजार का जाकर के बैठता है। तो वहां पे जाकर के जद्दा के एयरपोर्ट पे अगर एहराम बांधा जा रहा है ये गलत है 100%। इसलिए पहले से एहराम बांधने की फिक्र करें क्योंकि वहां पे फिर उसके बाद मौका नहीं मिला करता। मदीनतुल मुनव्वरा से अगर मक्का आ रहे हैं, ये तो ये हुआ कि अगर आप इंडिया से पहले मक्का जाएं फिर मक्का से मदीना जाएं तो उसकी तरतीब हो गई, आप एहराम जद्दा से बांध लेंगे। और अगर अल्लाह ने आपको पहले मदीना बुलाया और मदीना से आप मक्का आ रहे हैं तो फिर ऐसी सूरत में आपको एहराम बांधना है, उस जगह का नाम है ज़ुल-हुलैफ़ा। क्या नाम है? ज़ुल-हुलैफ़ा, वहां से एहराम बांधना है। वहां से मक्कतुल मुकर्रमा 410 किलोमीटर है, 410 किलोमीटर है, लेकिन लोग क्या करते हैं वो समझते हैं अभी मक्का तो 400 किलोमीटर है, अभी तो बस में पढ़ के सोते रहो आराम से, पता नहीं यहाँ पे पानी वानी पिलाने बस रोकी है इन्होंने, आगे मक्का में जाके एहराम बांध लेंगे, एहराम नहीं बांधते। खुद मैंने देखा, एक बड़े मियाँ मेरे पड़ोस में बैठे हुए थे, बल्कि पीछे थे, जब ज़ुल-हुलैफ़ा पे बस रुकी तो वहां पर रुकने के बाद सब उतर के जाने लगे। मैंने उनसे कहा कि आप नहीं चल रहे, कहने लगे अभी तो 400 किलोमीटर है मक्का, रास्ते में बांध लूंगा कहीं पर, 400 किलोमीटर है मक्का, रास्ते में बांध लूंगा। मैंने कहा अच्छा रास्ते में बांध लेंगे, यहां से बांधना जरूरी है एहराम, अगर आप आगे जाके बांधेंगे गलत हो जाएगा मसला आपका, आपको फिर वापस यहीं आना पड़ेगा और एहराम बांधना पड़ेगा, इसलिए तवज्जो कीजिए और एहराम बांधिए। कहने लगे वो तो एहराम मेरा बस में नीचे लगेज में पड़ा है, अब निकल भी नहीं सकता, ऐसा करता हूं कि चलो नियत कर लेता हूं कपड़े मक्का बदल लूंगा जाकर के, कपड़े मक्का बदल लूंगा जाकर के। मतलब आदमी जो मैं आपसे बात कर रहा था कि सारी चीजें कर रहा है लेकिन एहराम तक नहीं सीख रहा, एहराम तक नहीं सीख रहा। हमारे यहां भी आप देखें पूरे शहर में कितने अफराद हज के लिए जा रहे हैं, और जहां पे तालीम हज होती है हमारे यहां पर मौलाना बिलाल साहब तालीम करते हैं हज की, आप वहां जाकर के देख लीजिए कितने आदमी वहां पे बैठ रहे हैं जाकर के, आधे भी नहीं होते हैं जाने वाले। तो ये जो आधी पब्लिक है सारी, क्या सारे मसले जानती है हज के? कुछ भी नहीं पता, बस यही भरोसा किए बैठे हैं कि पड़ोसी को देख के काम कर लेंगे, और पड़ोसी खुद इतने कलाकार हो रहे हैं कि मामला खराब कर देंगे सारा का सारा। फिर वही हाल होगा जो मैंने आपको दरसे कुरान में सुनाया था ईद की नमाज का, कितना भी बता दो कि इतनी तकबीर यहां होंगी इतनी यहां होंगी, लेकिन आदमी समझता वमझता नहीं है। जब अल्लाह अकबर होते हैं ना तो ऐसे देखता ये क्या कर रहा है इधर वाला, और फिर इधर देखेगा ये क्या कर रहा, जो इसने किया इधर उधर वाले ने वही कर देगा, वो बाकी याद कोई नहीं करता। अब आदमी एक ऐसे ही फंस गया, जब इमाम ने अल्लाहु अकबर कहा उसने इधर देखा तो वो तो नॉर्मल हाथ बांधे खड़ा था, उसने कहा लाओ और कंफर्म कर लूं एक और वोट, उसने इधर भी देखा उसने हाथ उठा रखे, इसने कहा अब क्या करूं बीच में फंस गया। देखिए जुगाड़ हमारे यहाँ फिर आता है हर जगह पे, हर जगह जुगाड़ है। उसने कहा इधर वाले ने बांध रखे इसको बांधे रहा हूं, इसने उठा रखी ये उठा रही, ये होता है फिर हमारा हाल।
حج نہیں سیکھ رہے پہلے سے تو پڑوسی کیا کر رہا ہے؟ اور پڑوسی خود ماشاءاللہ اتنا بڑا متقی پرہیزگار اور عالم مل رہا ہے اور وہ خود ایسی حرکتیں کر رہا ہے تو پھر ہمارے عمل کا کیا ہوگا؟ مسلمانوں جانے سے پہلے 100% سیکھنے کی کوشش کرو تاکہ ایسی غلطیاں ہم سے نہ ہونے پائے وہاں پر. یہ بنیادی چیز بتا رہا ہوں. اسی طرح گڑبڑی کہاں پر ہو رہی ہے؟ ہمارے یہاں پہ احرام باندھنے کا معاملہ چل رہا ہے. احرام باندھنے میں لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ احرام نام ہے چادروں کے پہننے کا, چادر پہننے کا نام احرام ہے. حالانکہ چادروں کے بدلنے کو احرام نہیں کہا جاتا, یہ بات یاد رکھنا سارے حضرات. احرام نام ہے حج کی یا عمرے کی نیت کرنے کا, اور نیت کرنے کے بعد لبیک اللہم لبیک یہ تلبیہ پڑھنے تھا. یہ جیسے ہی آدمی نیت کر کے تلبیہ پڑھے گا فوراً احرام شروع ہو جائے گا. یہ ہے احرام. تو چادریں بدلنے کا نام احرام نہیں ہے. اب اگر اس کے بعد میں حکم یہ ہے کہ آپ احرام میں آ جائیں گے, احرام کے اندر آنے کے بعد پھر آپ کو یہ کپڑے نہیں پہننے ہوتے, اس لیے حکم دیا جاتا ہے کہ پہلے کپڑے چینج کرو اور اس کے بعد نیت کر کے تلبیہ پڑھ لو. اب کیا معاملہ ہوتا ہے؟ کتنے آدمی حج کر کے آئے, سنیے یہ وہ باتیں جو میرے ساتھ رات دن پیش آ رہی ہوتی ہیں. کتنے لوگوں سے پوچھا میں نے آنے کے بعد, میں نے کہا بھائی ذرا مجھے بتانا احرام باندھتے وقت کیا کیا تھا؟ کہنے لگے کپڑے بدل کے نہا دھو کر کے بڑھیا کر کے نہائے تھے اور پھر چادریں پہن لی تھی اور بیٹھ کے چل لیے تھے ہم تو. اگر نیت نہیں کی, تلبیہ نہیں پڑا, احرام ہوا نہیں, چاہے چادریں کتنی بدل لیں, چادروں کے بدلنے سے نہیں ہوا کرتا. جب تک نیت نہ ہو, تلبیہ نہ پڑھا جائے, اس وقت تک احرام شروع نہیں ہوتا. اور یہ حضرات خالی بیچارے یہ سمجھ رہے ہیں کہ چادریں پہننے کا نام احرام ہے, چادریں پہننے سے احرام نہیں بندھا, اور اس کے بعد آگے جا کر کے غلطیاں ہی غلطیاں ساری. آپ کو پتہ ہے جب احرام نہیں ہوا تو کیا ہوگا؟ پھر ساری غلطیاں ہوتی چلی جاتی. اس لیے یہاں پہ توجہ دیں کہ احرام نام ہے دو چیزوں کا. پہلی چیز کیا بتائی آپ کو؟ ارے اتنی ہلکے بول رہے ہیں. کس چیز کا نام ہے؟ نیت کرنے کا. اور دوسرے کس چیز کا نام ہے؟ تلبیہ پڑھنے کا, لبیک اللہم لبیک پڑھنے کا. یہ چادریں تو اس کی علامت ہیں, اس کا حکم ہے, باقی تلبیہ اور نیت اصل یہ چیزیں ہیں جس کو احرام کہا جاتا ہے. سمجھ میں آ گئے نا؟ احرام باندھنے میں جب باندھ لیا تو اس کا خاص خیال رکھ رہا ہے کہ اس کے بعد میں لوگوں کو بس اتنا پتا ہے کہ خوشبو نہیں لگانی عام طور سے, تو اتر وتر نہیں لگاتے لوگ. لیکن آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ احرام باندھنے کے بعد خالی عطر کا مسئلہ نہیں ہے کہ عطر لگانا منع ہے, احرام باندھنے کے بعد میں خوشبودار تیل لگانا وہ بھی منع ہے, شیمپو کرنا بالوں کے اندر وہ بھی منع ہے. اگر کسی نے بالوں میں بڑھیا کر کے شیمپو لگا کے نہا لیا نا تو دم واجب ہو جائے گا. اگر کسی نے شیمپو لگا لیا, منہ کے اندر الائچی ڈال لی کہ خوشبو آئے گی ذرا فریشنیس رہے گا, اور الائچی چبا رہا ہے دبا کر کے, دم واجب ہو جاتا ہے اگر پورے منہ کے اندر الائچی چلی گئی, کیونکہ خالص خوشبودار چیز ہے. یہ معاملات احرام کے اندر اتنے پیش آ رہے ہیں. صابن استعمال کر لیا, یہ غلط ہے احرام کے اندر, کیونکہ کوئی صابن بغیر خوشبو کا نہیں آ رہا, اور سب کے اندر خوشبو ہے. یا تو ایسا آپ تلاش کر کے لے کر کے جائیں جس کے اندر خوشبو نہ آ رہی ہو, یا تو ایسا سرچ کریں. لیکن نہیں ملتا تو یہ تیل لگانا, خوشبو لگانا, اور اس طرح خوشبو کی خالص چیزیں استعمال کرنا, کھانا, ان تمام چیزوں سے بھی یہ معاملہ ہو جاتا ہے. الائچی اگر کھانے میں پیس کر کے ڈلی ہے تب نہیں ہوگا, اگر آپ خالص اوریجنل الائچی ویسے ہی کھائیں گے تو پھر آپ کے اوپر جرمانہ لازم آ جائے گا. تو ان باتوں کا آدمی خاص دھیان رکھے. نہانے کے اندر شیمپو کا استعمال. اچھا جب یہ ہمارے افراد وہاں جاتے ہیں تو ماشاءاللہ سے اے سی کو دیکھ کر کے سب مست ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں یار یہاں تو دبا کے اے سی چل رہا ہے ہر جگہ, اور سہارنپور کی گرمی سے نکل کے اگر عرب کا اے سی مل جائے ہوٹلوں کے اندر تو سبحان اللہ کیا مزہ آتا ہے آدمی کو. تو کیا کرتے ہیں؟ اے سی تو بند ہی نہیں کرتے 24 گھنٹے کمروں کا اے سی. نماز بھی پڑھنے جاؤ تو اے سی چلتا رہنا چاہیے, کیونکہ بہت عالیشان آدمی ہے ماشاءاللہ سے, گرمی برداشت نہیں ہوتی.
अब आकर के लेटेंगे, एहराम में चल रहे हैं, आकर के लेटेंगे, चादर ओढ़ के दबा के बढ़िया करके सोएंगे खर्राटे लेकर के। अगर सर से पैर तक चादर डाल ली और बढ़िया करके आप सो गए, जुर्माना लाजिम आ जाएगा। एहराम जब तक चल रहा है और हमारा हज मुकम्मल नहीं हो जाता, उस वक्त तक सर कवर करना या चेहरे को कवर करना ये सख्त नाजायज है और शरीयत ने इजाजत नहीं दी है। अगर कोई आदमी रूम पे सोने के अंदर वहां पे चादर और मुंह के चादर के जरिए चेहरा और अपना सर छुपाएगा तो ऐसे आदमी पे जुर्माना शरीयत की तरफ से लाजिम हो जाएगा। और वहां पे आप देखना, यकीन जानिए कितने आदमी आपको होटलों के अंदर एहराम की हालत में और चादर पूरी पहन के सोते हुए मिलेंगे, आराम से सो रहे होते, कोई फिक्र नहीं है किसी को और कोई एहसास नहीं है। और फिर हमारे यहाँ ये होता है कि हमने इतने हज कर लिए लेकिन असर नहीं जाहिर हो रहा और हाजी जी सुधरने का नाम नहीं ले रहे। हाजी जी बहुत हो गए लेकिन सुधरे नहीं हाजी जी, क्यों नहीं सुधर रहे हाजी जी? इसलिए कि वो हाजी हुआ है बड़ा टेढ़ा मेढ़ा और पता नहीं कहाँ कहाँ पे क्या क्या गलतियां हुई हैं। तो जब वो कबूल होने का ही मसला अटका हुआ है तो फिर उसका असर क्या जिंदगी में जाहिर होगा। तो इसलिए इन बातों की तरफ तवज्जो फरमाएं और इन गलतियों से अपनी हिफाजत फरमाएं। खाने काबा का जब तवाफ करेंगे उस वक्त में क्या होता है, खाने काबा का तवाब कर रहे हैं, चारों तरफ घूम रहे हैं और सबकी नजर कहां होती है उस वक्त में, खाने काबा पर। सख्त मना है काबे को देखना। खाने काबा के तवाब के वक्त में हमारी नजर काबे पे नहीं होनी चाहिए। हमारे लिए हुक्म है कि नजर को सामने रखें। मैंने जो नोट किया, दो जगह नजर होती है, या तो खाने काबा पे या मक्का टावर पे, या तो खाने काबा को देख रहे होते हैं या मक्का टावर को। भाई इतना लंबा बना हुआ है ये, तवाफ में ही गिनते हैं उसकी मंजिलें, 1, 2, 3, 4 सारी बिल्डिंग। अच्छा खाने काबा, अच्छा उस पे दुआएं लिखी हुई आती रहती हैं, बहुत सारे अफराद तो उसी को देख के खाली दुआएं पढ़ रहे होते हैं। इसकी गलती आम है, सख्त मना है इसके अंदर हरगिज मुब्तला ना हो। खाने काबा को देखकर आप तवाब शुरू करेंगे लेकिन तवाब के बीच में काबे को नहीं देखना, नजर को सामने रखना है। और वजह क्या है, मेरे नबी ने फरमाया खाने काबा का तवाब नमाज के हुक्म में है, नमाज में इधर उधर देखना इजाजत नहीं है, खाने काबा के तवाब में भी इजाजत नहीं है, नमाज के हुक्म में है। इसलिए इसका खास ध्यान रखें कि खाने काबा के तवाब के अंदर ये अमल ना हो और आदमी तवज्जो के साथ में तवाब की तरफ मुतवज्जे रहे और इस तरह से इधर उधर देखने की हरकत नहीं होनी चाहिए। इसी तरह एक और बात पेश आती है लोगों को, तवाब कर रहे हैं, 2 हुए 4 हुए 5 हुए कंफ्यूज हो जाते हैं। इसका हल मैं आपको बहुत आसान बता दूं, अगर कभी भी धोखा लग जाए तवाफ करने में कि 2 हुए या 4 हुए तो खाने काबा के तवाफ के अंदर धोखा लगने के बाद आपके लिए बड़ा आसान तरीका है। अगर आपको ये लग रहा है 2 हैं या 3 हैं तो आप 2 मान लीजिए और तीसरा कर लीजिए, 3 और 4 में शक हो रहा है तो 3 मान लीजिए अपने और चौथा कर लीजिए। कभी भी अगर आपको शक हो जाए कि 3 हुए या 4 हुए तो जो कम वाला है ना उस पे फतवा दे दीजिए और बाकी जो आगे वाला है उसको दोबारा से कर लीजिए। ये आसान तरीका है और ये बहुत सारे लोगों को पेश आता है, वो दाने भी रखते हैं हाथ में, सब कुछ रखते हैं लेकिन फिर भी गिनती भूल जाते हैं, फिर भी याद नहीं रहता। तो इसलिए इसका खास एहतमाम और तवज्जो रखें कि अगर भूल जाए तो आदमी कम वाले के मुताबिक अमल कर ले। वहां से वापसी होगी अब, और वापसी का जो मामला होगा तो वापसी के अंदर, वहां से आने के अंदर हमारी और आपकी हाजिरी होगी और आदमी खाने काबा पे जाएगा और जब पहली नजर पड़ेगी वो आपको पता है कि अल्लाह उस वक्त में क्या कबूल करता है, दुआएं कबूल फरमाता है। तो दुआ का एहतमाम, कौन सी बेस्ट दुआ है जो आदमी को मांगनी चाहिए? देखिये हर आदमी अपने हिसाब से मांग रहा होता है। मैंने कई लोगों से पूछा, वैसे ही मैंने कहा कि आप क्या मांग रहे हैं इस मौके के ऊपर, तो बताते नहीं लोग क्योंकि बहुत सीक्रेट दुआएं होती हैं जो उस वक्त में बैतुल्लाह के लिए छाट के रखता आदमी की, यही मांगना है, जल्दी नहीं बताता। मुझसे सारे लोग वहां पूछने लगे कि मुफ्ती साहब आप क्या मांगने वाले हैं? मैंने कहा बहुत नॉर्मल सी दुआ है,
قرآن کے اندر میرے اللہ نے سکھائی ہے، ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار۔ اس کا ترجمہ میں دیسی زبان میں کر دوں کیا ترجمہ ہوگا؟ یا اللہ ہمیں دنیا کے عیش و آرام عطا فرما۔ کیا ترجمہ؟ اللہ ہمیں دنیا کے کیا عطا فرما؟ عیش و آرام عطا فرما۔ یہ دیسی ترجمہ کر رہا ہوں۔ اور آخرت کے پورے مزے عطا فرما، اور آخرت کے پورے مزے عطا فرما، اور جہنم کی پٹائی سے بچا لے۔ اب بتائیے مجھے کیا رہ گیا اس کے اندر؟ اگر آدمی ایک دو تین چیزیں دنیا کی مانگ بھی لے گا، کچھ بھی نہیں آ سکتا۔ اگر یہ دعا مانگ لی اور یقین جانیے قبول ہو گئی تو بیڑا پار ہے ہمارا۔ اللہ دنیا کے بھی عیش و آرام، آخرت کے بھی مزے چاہیے، اور جہنم کی پٹائی سے حفاظت چاہیے۔ اگر اللہ نے اس دن مہر لگا دی تو مسئلہ حل ہو گیا۔ آدمی، یہ میری طرف میرا اپنا مشورہ ہے، باقی اختیار ہے آدمی کو، کچھ بھی مانگ سکتا ہے، لیکن یہ بطور مشورے کے میں نے کہا، اگر آدمی اس کو مانگے تو بہت اچھی چیز ہے، اس کا اہتمام کر لینا چاہیے۔ ہمارے معاشرے کے اندر، یہ آخری مسئلہ سن لیجئے کیونکہ اس کی ضرورت بہت پیش آ رہی ہے، کوئی حج پہ نہیں جا پا رہا، حج پہ نہیں جا پا رہا، اور وہ کسی دوسرے سے حج کرا رہا ہے، حج بدل جس کو بولا جاتا ہے۔ تو حج بدل کے اندر پہلی بات تو یہ یاد رکھنا کہ جیسے ماں باپ ہیں، ماں باپ کا معاملہ، ماں باپ پہ عام طور سے بیچاروں پہ کچھ نہیں ہوتا، وہ سب اولاد کو دے دیتے ہیں۔ لڑکا مالک ہے ساری چیزوں کا، اور لڑکے پہ حج فرض ہے۔ اب لڑکا کیا کہتا ہے کہ میں حج پہ نہیں جاؤں گا جب تک اپنے ماں باپ کو حج نہ کرا دوں۔ اور اگر کوئی لڑکا حج کرنے چلا جائے اور ماں باپ نے حج نہیں کیا، سارا معاشرہ کہتا ہے کہ کیسا بے غیرت آدمی ہے، ماں باپ کو حج نہیں کرایا اور خود حج کرنے چلا گیا۔ میں اس کے سپورٹ میں بالکل نہیں ہوں۔ مسئلہ کیا وہ سن لیں سارے حضرات، اگر لڑکے کے اوپر حج فرض ہے اور ماں باپ کے اوپر حج فرض نہیں ہے، اور یہ کنڈیشن ہے کہ یا تو ماں باپ جائیں اور یا لڑکا جائے، میں مشورہ یہ دیتا ہوں کہ پھر لڑکے کو جانا چاہیے، کیونکہ اگر انتقال ہو گیا لڑکے کا اور اس نے ماں باپ کو حج کرایا اور خود بغیر حج کے چلا گیا، یہ اللہ کے یہاں فرض کا چھوڑنے والا شمار کیا جائے گا۔ یہ پوری شریعت میں کہیں آرڈر نہیں ہے کہ ماں باپ کے اوپر اگر حج فرض نہیں ہے تب بھی پہلے انہیں بھیجو۔ اگر اللہ نے آپ کو اتنی گنجائش دی ہے، آپ خود بھی جا سکتے ہیں، ماں باپ کو بھی نہیں جا سکتے، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ لیکن اگر یہ معاملہ ہے کہ یا تو ہم جائیں یا ماں باپ جائیں، تو پھر ایسی صورت میں پہلے اس آدمی کو جانا چاہیے جس آدمی پہ کیا فرض ہے، حج فرض ہے، پھر ایسی صورت میں دوسروں سے پہلے نہیں، کیونکہ پھر اس آدمی کی پکڑ کا اللہ کے یہاں پہ معاملہ ہے، اس کا خاص دھیان رکھنا چاہیے۔ جس آدمی کو آپ حج بدل کے لیے بھیج رہے ہیں کہ بھائی اس کی طرف سے حج کر لو جا کر کے، اس کے لیے ادب یہ ہے کہ زیادہ بہتر وہ آدمی ہے جس نے اپنا حج کیا ہوا ہو، ایسے آدمی کو آپ حج بدل کے لیے بھیجیں۔ لیکن معاشرے کے اندر عوام یہ سمجھتی ہے کہ جس نے اپنا حج نہیں کیا، اگر وہ دوسرے کی طرف سے حج کرنے جائے گا تو حج قبول نہیں ہوگا۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں، یہ غلط ہے، یہ غلط بات ہے۔ اگر کسی نے اپنا حج نہیں کیا اور پھر بھی وہ دوسرے کی طرف سے حج کرنے چلا جائے، دوسرا اسے بھیج دے کہ بھائی تم میرا حج بدل کر کے آ جاؤ، اور وہ کر لے، تو حج ادا ہو جائے گا۔ البتہ ایسے آدمی سے حج کرانا مکروہ تنزیہی ہے، شریعت زیادہ پسند نہیں کرتی، زیادہ پسندیدہ کام نہیں ہے، لیکن بہرحال اگر کسی نے بھیجا تو اس کا حج ادا ہو جائے گا، حج کے اندر پریشانی نہیں آنے والی۔ خواتین مسئلے معلوم کرتی ہیں کہ اگر حج کے لیے جا رہے ہیں اور حج میں جانے میں مخصوص ایام آ جاتے ہیں عورتوں کے، تو آج کل کیا معاملہ چل رہا ہے کہ دوائی لے لو اور دوائی لینے کے بعد میں پھر اس سے وہ ایام ختم ہو جائیں گے اور حج میں پریشانی نہیں ہوگی۔ اس کا مطلب بھی میں آپ کے سامنے عرض کر دوں، کیونکہ یہ ہر جگہ پیش آ رہا ہے جانے والی عورت کو۔ دیکھیے، یہ اللہ نے ایک نیچرل چیز رکھی ہے، ایک فطری چیز ہے یہ۔ اگر وہاں پر یہ مخصوص ایام آ جائیں، عورت کو ذرہ برابر پریشان نہیں ہونا چاہیے، اللہ کی طرف سے کوئی ثواب میں کمی نہیں ہوگی۔
یہ تو ایک فطری چیز ہے. اور اگر کوئی عورت دوائی لے کر کے اس کو روک دیتی ہے اور پھر اس کو ناپاکی کے ایام نہیں بھی آتے تو پھر روکنے کی صورت میں مسئلہ یاد رکھنا کہ تب بھی اس کا حج ہو جائے گا, اور اگر پھر اس کو مخصوص ایام میں ناپاکی نہیں ہوئی تب بھی اللہ اس کا حج قبول فرما لیں گے. یعنی دوائی کے ذریعے روک کر کے اگر ناپاکی نہ ہو تو پھر شریعت بھی اسے پاک مان لیتی ہے. لیکن ضرورت نہیں ہے دوائیوں کی, یہ کوئی اتنا مین مسئلہ نہیں ہے. جب شریعت نے اجازت دے دی تو پھر ہم دوائیاں لے کر کے کیوں سسٹم خراب کر رہے ہیں؟ اور تجربہ اس لائن کے اندر میرا یہ ہے کہ جن عورتوں نے پھر دوائیاں لیں تو پھر آگے ان کے روٹین آگے تک کے لیے خراب ہو جاتے ہیں اور پھر یہ معاملہ جلدی سے صحیح ہونے کا نام نہیں لیتا. یہ نہیں ہوتا کہ دوائی خالی ایک مہینہ اثر کیا اور اس کے بعد روٹین پر آ گیا, اس کے سائیڈ افیکٹ بہت ہوتے ہیں. کیونکہ ایک نارمل چیز جو ہماری باڈی کے لیے ضروری ہے جب نہیں ہوگی تو پھر باڈی کو پریشانیاں ہونی طے ہیں. اس لیے اگر کوئی عورت دوائی لے گی جائز ہے اور حج ہو بھی جائے گا, پاک بھی مانے گی شریعت اسے, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کی ضرورت نہیں ہے. اتنا تکلف عورت کو نہیں کرنا چاہیے, پریشانی نہیں اٹھانی چاہیے. اور اگر وہ نارمل رہے اور ناپاکی ہو بھی جائے تو جو شریعت نے اس کو آزادی دی ہے اور جو شریعت کی رخصت ہے اس کا فائدہ اٹھا سکتی. یہ کچھ چیزیں میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی ہیں, باتیں بہت ہیں لیکن انشاءاللہ آپ ان باتوں کو یاد رکھیں گے تو کچھ باتیں آپ کے کام میں آئیں گی, اور کچھ باتیں جب آپ کے لیے میں مشورہ دوں گا کہ جانے کا اللہ نوبت اور موقع عطا فرمائے تو کسی عالم سے مل کر کے پرسنلی پورے حج کو ضرور سیکھیے اور تعلیم حاصل کیجیے اور وقت لگائیے اور پھر سیکھنے کے بعد میں جائیے تو پھر انشاءاللہ حج کا پورا مزہ آئے گا. پھر مزہ آئے گا. آب زمزم سے میں وہاں پر ہوٹل پر زمزم کا پانی لے کر آیا, دو کین کے اندر منگایا اور وہاں پر میں نہانے جانے لگا تو ایک صاحب نے دیکھا, کہنے لگا مفتی صاحب یہ کون سا پانی ہے؟ میں نے کہا زمزم کا پانی ہے. کہا یہ باتھ روم میں کیوں لی جا رہے ہیں آپ؟ میں نے کہا نہانے کے لیے. کہہ رہے نہانے کے لیے؟ زمزم کا تو قطرہ زمین پہ گرانا گناہ ہے اور آپ تو اس سے نہانے جا رہے ہیں, آپ نہانے جا رہے ہیں. میں نے کہا بھائی تیرے یہاں شریعت میں گناہ ہوگا, بے شک مان اور مت گرا, مت نہا, مت وضو کر, لیکن مجھے اللہ کے واسطے کرنے دو. ارے یہ فضیلت کی چیز ہے, یہاں انڈیا میں لا کر کے تو بڑی قدر ہے اس کی, یہاں تو نہ نہائے کبھی, یہاں نہانے کوئی بیٹھ جائے, یہاں تو اوریجنل کے لالے پڑنے ٹنکی سے بھر بھر کے پلانا پڑتا ہے لوگوں کو, یا نہ نہائے اس سے. لیکن اگر اللہ وہاں بلا رہا ہے میں سب حضرات سے کہوں گا کہ ایک مرتبہ زمزم سے غسل ضرور فرما لے, اتنا پاکیزہ پانی باڈی کے اوپر جائے گا, ہماری باڈی کی ساری طہارت ہو جائے گی. نہ جانے یہاں پر کہاں کہاں سے لوگ کین بھر کے لاتے, کہتے گندھک کا پانی ہے یہ. ایک صاحب کہنے لگے شہد دھارا سے لایا ہوں. میں نے کہا کیا ہے اس کے اندر؟ کہنے لگے وہاں گندھک کا پانی ہے. میں نے کہا فائدہ کیا ہے اس کا؟ کہنے لگے بیماریاں ختم ہوتی ہیں. میں نے کہا زمزم کا لائے ہو کبھی نہانے کے لیے؟ زمزم سے نہیں نہائیں گے, وہاں شہد دھارا سے پانی کی بوتلیں بھر کے لا رہے ہیں نہانے کے لیے. یہ بیکار کی باتیں. اگر اللہ بلائے آپ کو تو ضرور نہائیے, لیکن ایک بات یاد رکھنا کہ اگر ناپاک ہیں آپ, ناپاک ہیں کسی بھی وجہ سے اگر ناپاک ہیں, تو ناپاکی کا غسل پھر زمزم سے نہ کریں, کیونکہ پھر وہ نجاست پہ لگے گا, بالکل صاف صاف نجاست پہ, وہ تھوڑی بے ادبی ہے, وہ مناسب نہیں ہے. نارمل غسل آپ بے شک کر سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اس لیے کر لیں سب حضرات وہاں پر جا کر. اللہ سب کو, ہم سب کو حاضری کی توفیق عطا فرما دے, اللہ سب کو غسل کرنے کا بھی موقع عطا فرمائے. تو کتنا اچھا لگے گا وہاں پہ جا کے آدمی غسل کرے, زمزم کے پانی سے نہائے, ہماری پوری باڈی فریش ہوگی. اللہ نے زمزم کے اندر بڑی شفا رکھی ہے, اندر بھی صحیح ہوگا معاملہ, باہر کا بھی صحیح ہوگا. یہ ضروری باتیں میں نے عرض کر دی. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو ان تمام باتوں کے اوپر محض اپنے فضل و کرم سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ سب حضرات اب جم کے اللہ سے مانگیے کہ یا اللہ آج ہم نے سن تو لیا ہے طریقہ سارا, اب بلانا کس کا کام ہے؟ دعا کریں گے نا انشاءاللہ. اور اپنی دعا میں اس حقیر فقیر کو بھی یاد رکھیے گا, ہو سکتا ہے اللہ آپ حضرات کی مخصوص دعاؤں سے پتہ نہیں کس کے لیے قبولیت کے دروازے کھول دے.
اللہ سے دعا کا اہتمام فرمائے، انشاءاللہ اللہ سب کو بلائے گا۔ ہمارا کام تھا لگنا اور سیکھنا، اب بلانا اللہ کا کام ہے، اس کی بھی اللہ انشاءاللہ توفیق عطا فرمائیں گے۔ جو باتیں اس وقت میں نے بتائی ہیں، اب آپ ذرا مجھے سنائیں جلدی جلدی، سارے مسئلے فتوے دیں جلدی جلدی، تاکہ مجھے پتہ لگے کہ آپ نے یاد کر لی ہیں۔ تو سب سے پہلا مسئلہ آپ کو بتایا کہ حاجی جی گھر سے نکلنے کے کتنے دن کے بعد پاک ہو جاتے ہیں؟ اتنی ہلکی والیوم میں نہیں، میرا بنیان بھی تر ہو گیا سمجھاتے سمجھاتے، ذرا آواز نکالی آپ۔ ہاں، کتنے دن بعد؟ تو 3 دن بعد حاجی گناہوں سے پاک ہو جائے گا۔ اس کے بعد جو آگے کے دن ہیں وہ ہمارے لیے کیا بنیں گے؟ درجات کی بلندی۔ کیا ہوگی ان سے؟ درجات کی بلندی۔ اللہ درجات بلند فرمائیں گے آگے کے دنوں کی برکت سے۔ اس کے بعد بتایا کہ ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کتنے حج فرمائے ہیں؟ 55 حج فرمائے ہیں، اور زندگی کتنی ہوئی ہے؟ 70 سال۔ صرف 70 سال میں 55 حج۔ اللہ ہمیں بھی کم سے کم 5 حج کی تو توفیق عطا فرما دے۔ اس کے بعد بتایا کہ اگر کوئی آدمی گنجائش ہونے کے بعد حج نہ کرے تو میرے نبی نے فرمایا ایسے آدمی کے ایمان پہ خاتمے کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ پتہ نہیں کس عقیدے کے اوپر اس کا خاتمہ ہوگا، وہ اللہ بہتر جانے، کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اس لیے ڈرنے والی بات ہے کہ حج فرض ہونے کے بعد بھی آدمی نہیں جا رہا۔ اس کے بعد بتایا کہ اگر کسی کو حج کے سفر میں موت آ جائے، اور اللہ کرے آ جائے، گھبرایا نہ کریں اس پہ، انشاءاللہ کہتے ہوئے ڈرتے ہیں لوگ۔ ہاں، ذرا آرام سے جم کے کہیے انشاءاللہ۔ ارے جب جانا ہی ہے ہمیں، اوپر جانا ہے نہیں سب کو، تو اگر اچھی موت چلے جائیں تو کیا حرج کی بات ہے؟ آدمی یہ سوچتا ہے کہ اگر میں سعودیہ میں مر گیا تو گھر والوں کا کیا ہوگا؟ ارے گھر والوں کو تو غم یہاں بھی ہوگا، وہاں بھی ہوگا، کہیں بھی ہو جائے، لیکن جو مرا ہے کم سے کم اس کا تو بیڑا پار ہو جائے گا۔ اور خاص طور سے ہم جیسے لوگ جو سراسر گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہمارے پار ہونے کے چانس ویسے ہی بہت کم ہیں۔ اگر ایسا کوئی ہمارے ساتھ آفر لگ گیا تو پھر انشاءاللہ گاڑی پار ہو سکتی ہے۔ تو ہم لوگوں کو تو اور مانگنا چاہیے ان چیزوں کو۔ اس کے بعد آپ کے سامنے عرض کیا کہ حضرت آدم کے کتنے سال پہلے سے حج کا سلسلہ شروع ہے؟ 2000 سال پہلے۔ اور کون کر رہا تھا؟ فرشتے کر رہے تھے۔ اور حضرت آدم علیہ السلام نے کتنے حج فرمائے؟ 300 حج فرمائے۔ اور کون سی کار سے؟ پیدل فرمائے ہیں، کوئی کاروار نہیں تھی وہاں پہ، پیدل گئے تھے حضرت آدم علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم نے آواز دیے اور سارے لوگوں نے جواب دیا، جس نے جتنی مرتبہ بھی ان کی آواز پہ کیا کہا؟ لبیک، اتنی مرتبہ کہاں جائے گا؟ حرم شریف جائے گا انشاءاللہ، اللہ شامل فرما دے اس میں۔ حج کون سے سن میں فرض ہوا ہے؟ 2008 میں، 9 ہجری میں۔ کون سی ہجری میں؟ 9 ہجری میں۔ تو حج کی جو فرضیت ہے 9 ہجری میں، اور جو پہلا سال ہے اس میں ہمارے نبی گئے تھے حج کرنے؟ نہیں گئے تھے، بلکہ کون صحابی لے کے گئے ہیں؟ ابو بکر صدیق گئے ہیں۔ ہمارے نبی نے اپنی زندگی میں کتنے حج فرمائے؟ صرف 1 حج فرمایا ہے، کیونکہ اس کے بعد آپ کو موقع ہی نہیں ملا ہے حج کرنے کا۔ تو فرضیت کے بعد 1 حج حضور نے فرمایا۔ حج سے پہلے، جانے سے پہلے دعوتیں توڑنی ہیں؟ نہیں، دعوتیں نہیں ہیں، بلکہ کیا کرنا ہے؟ کہاں؟ حج سیکھنا ہے۔ کیا سیکھیں گے؟ حج سیکھیں گے۔ مرغے بریانی بہت کھاتے ہیں، اللہ پورے سال کھلاتا ہے، حج سے پہلے انشاءاللہ کیا سیکھیں گے؟ حج سیکھیں گے، اللہ جب بلائے گا۔ اس کے بعد بتایا کہ بارات جائے گی چھوڑنے حاجی کو؟ جتنے آدمی کی ضرورت وہ بس اتنے جائیں، باقی بیچارے کے ساتھ میں پوری ٹیم جانے کی وہاں پہ ضرورت نہیں ہے، نارملی چھوڑ کر آئیں۔ اور گلے میں کون سے پھول ڈالیں گے؟ کوئی سے نہیں ڈالیں گے، کوئی گجرا وجرہ نہیں، یہاں پہ کوئی اس کا ولیمہ نہیں ہو رہا ہے، اس لیے گلے کے اندر کوئی چیز نہیں، صرف اس کو عبادت کے لیے جا رہا ہے تو عبادت کے انداز میں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد بتایا حجر اسود کے بوسے کے لیے مکے اور لاتے چلیں گی؟ نہیں چلیں گی۔ اگر کوئی آدمی دور سے بوسا لے لے تو ثواب ملے گا؟ بتوا دیجیے جلدی۔ ملے گا، ہاں ملے گا، کنفرم ملے گا انشاءاللہ۔
خریداری میں کیا کیا لانا ہے وہاں سے؟ دو چیزیں، کھجور اور زمزم، اس کے علاوہ کچھ نہیں لانے کی ضرورت ہے۔ حرام پیسے سے حج قبول ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ حج پہ جا کے کہاں کہاں پہ سیلفی لینی ہے؟ کہیں پر نہیں لینی۔ اگر کوئی لے کے بھیجے تو ٹائپ کر کے لکھنا، اور ذرا سخت جملہ لکھنا کہ بے غیرتی اللہ کے گھر میں نہ پھیلاؤ، لکھا کریے اس کے اوپر کہ یہ بے غیرتی اللہ کے گھر میں حرام کاری تو نہ کرو جا کر کے کم سے کم۔ اور کیسی کیسی حرکتیں وہ میں نے آپ کو سب بتائی ہیں وہاں پہ لوگوں کی۔ اس کے بعد عرض کیا کہ حج کرنے میں ہمیں اگر یہاں سے مدینہ جانا ہے تو احرام کہاں سے باندھیں گے؟ سہارنپور سے یا دہلی سے؟ کہیں سے نہیں باندھیں گے۔ اور اگر جدہ جانا ہے تو کہاں سے باندھنا ہے؟ دہلی سے باندھنا ہے۔ اگر کسی نے جدہ ایئرپورٹ پہ احرام باندھا تو پھر کیا ہو جائے گا؟ پھر ناک میں دم ہوگا آدمی کا، اس لیے بہتر ہے کہ نہ کرے وہ ایسا معاملہ۔ اس کے بعد عرض کیا کہ اگر مدینہ سے آ رہے ہیں تو مدینہ سے آنے میں مکہ سے کتنے کلومیٹر پہلے جگہ بتائی؟ 410 کلومیٹر، بالکل ایگزیکٹلی مسجد ذوالحلیفہ وہی سامنے بورڈ لگا ہوا ہے کہ یہاں سے مکہ المکرمہ 410 کلومیٹر ہے، تو وہاں سے احرام باندھا جائے گا اگر آدمی مدینہ سے مکہ آ رہا ہے۔ اس کے بعد عرض کیا میں نے آپ کے سامنے کہ احرام کے اندر خوشبو کا استعمال نہیں کرنا، صابن کا استعمال نہیں کرنا، خوشبودار صابن خاص طور سے، اور سر میں مالش والی خوشبودار تیل کی نہیں کرنی۔ شیمپو استعمال کریں گے، کبھی وہاں بھی ہیڈ اینڈ شولڈر لگوا کر کے رگڑ لے ہوں بیٹھے ہوئے کہ یار بہت دھول مٹی ہو رہی ہے، لاؤ اچھا کر کے ہیڈ اینڈ شولڈر سے دھو لوں۔ تھوڑے دن صبر کریں، عاشق بن کے رہیں اللہ کے کہ یا اللہ ہم دیوانے بن کے آپ کی گلیوں میں گھوم رہے ہیں، ایک عاشق کی تصویر پیش کرنی ہے، بالکل دیوانگی کے ساتھ میں رہنا ہے، اس لیے وہاں پہ حاضری ہو رہی، وہاں میک اپ نہیں کرنے جایا جاتا۔ اس کے بعد عرض کیا میں نے آپ کے سامنے اگر کوئی آدمی منہ کے فریشنس کے لیے الائچیاں چبا رہا ہے تو یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ غلط ہے۔ چینگم اگر چبا رہا ہے تو صحیح ہے یا غلط ہے؟ غلط ہے۔ خوشبوئیں آ رہی ہیں اس کے اندر تو یہ چیزیں مناسب نہیں ہیں اس کے لیے استعمال کرنا۔ اس کے بعد میں نے عرض کیا کہ سونے کے اندر اے سی چلا کے چادر سر سے پیر تک کور کر کے سونا ہے؟ اللہ کے واسطے اے سی بند کر دو اگر زیادہ تیز ٹھنڈ لگ رہی ہو، لیکن وہاں پہ آدمی اتنا تیز نہ چلائے کہ پھر تیز کے چکر میں دم تک کا معاملہ آ جائے، اس لیے پریشانی سے حفاظت رہنی چاہیے۔ اس کے بعد عرض کیا کہ وہاں پر جانے کے بعد میں کعبے کے اوپر جب ہم گھومیں گے اور طواف کریں گے خانہ کعبہ کا، تو نظر کعبے پہ یا مکہ ٹاور پہ؟ سامنے رہے گی، نہ کعبے پہ اور نہ مکہ ٹاور پہ، کسی چیز کو نہیں دیکھنا، اس کو صرف اور صرف سامنے دیکھنا ہے۔ اور یاد رکھنا کہ خانہ کعبہ کو خالی دیکھنا بھی عبادت ہے۔ کیا کیا کیجیے، کبھی کبھار جا کر کے جو سیڑھیاں اتر رہی ہیں نا، کونے میں بیٹھ جائیے اور بس اللہ کے گھر کو دیکھیے آرام سے بیٹھ جائیے، ایک گھنٹے آپ اس کو خالی دیکھیں گے بیٹھ کے، ایک گھنٹہ عبادت میں لکھا جائے گا۔ کعبہ ایسی چیز ہے، اس کو دیکھنا مستقل عبادت ہے، ماں باپ کو دیکھنا عبادت ہے، قرآن کو دیکھنا عبادت ہے، یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے دیدار پہ بھی اللہ ثواب عطا فرماتا ہے، تو خانہ کعبہ انہی چیزوں میں ہے۔ اس کے بعد عرض کیا کہ غسل ایک مرتبہ انشاءاللہ کائیں سے کرنا ہے؟ ہاں زمزم سے کرنا ہے، تاکہ پورا باڈی ہمارا نیٹ اینڈ کلین ہو جائے اور بڑھیا کر کے فریش ہو کر کے ہم وہاں سے آئے، اور اس کے بعد میں زندگی گناہوں سے پاکیزہ کر کے گزاریں۔ اور آخری چیز بتائی کہ اگر عورت دوائی وغیرہ لے کے ناپاکی کے ایام تھوڑے روک دے تو حج اس کا ہو جائے گا یا نہیں ہو جائے گا؟ ہو جائے گا، صحیح ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن اس کی ضرورت نہیں ہے کہ عورت اتنی پریشانیاں اٹھائے، کیونکہ اس سے نظام خراب ہو جاتا ہے، آگے پریشانیاں پیش آتی ہیں اور پھر دقتیں ہوتی ہیں، اس لیے ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب شریعت نے معاف کیا ہے، نہ ثواب میں کوئی کمی ہوگی، نہ اللہ کی طرف سے پکڑ کوئی ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اس مبارک عمل کے اوپر اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو وہاں کے لیے قبول فرمائے۔ بعض لوگ حج سے آ کر یہاں سے سامان خریدتے ہیں اور وہاں کا بتاتے ہیں یہ کیسا ہے،
ये भी चल रहा है आजकल, क्योंकि लोग इतना मांगते हैं ना दो तो शिकायतें हैं, तो फिर लोगों ने कहा कि वहां से ना लो, दिल्ली से खरीद लेंगे। तो सारी शॉपिंग दिल्ली से की और यहां लाके बांट दिया कि लो भाई हरम कह दिया, अब सब ले लेकर के खुश हैं। देखें गलत है, मैं तो कह रहा हूं वहीं से लाना गलत है। वजह क्या है, वहां से लाने के अंदर परेशानियां इतनी हो रही हैं और फिर वहां पे आपको पता है कस्टम के ऊपर क्या क्या दगाबाजी करनी पड़ती है और कैसे कैसे आदमी को झूठ बोलने पड़ते हैं और बैगों की कैसे सेटिंग और हेरा फेरी करनी पड़ती है। जब कस्टम पे बैग तुल रहे होते हैं, हर आदमी को ओवरलोड हो रहा होता है, हर एक को ओवरलोड, इसलिए लाने की जरूरत ही नहीं है। जब आप किसी के लिए नहीं लाएंगे तो कोई शिकायत ही नहीं होगी, अगर लेकर के आएंगे तब शिकायत होगी ना। आप कहेंगे मैं लाए ही नहीं किसी के लिए, तो फिर किसी को एतराज नहीं होगा। इसलिए सबका पत्ता साफ कीजिए और इबादत करिए और कुजूर और जमजम लेकर के आइए। बेटियों की शादी से पहले या हज माँ बाप को कराए या खुद करे? बेटियों की शादी का उज्र करते कि हमारी बेटी है उसकी शादी करनी है इसलिए हम हज पे नहीं जा रहे। ये मसला याद रखना कि बेटी की शादी जब होगी होगी। अगर आज मान लीजिए किसी आदमी के पास में 4-5 लाख रुपए महफूज हैं और वो बेटी की शादी के चक्कर में हज पे नहीं जा रहा तो गुनाहगार होगा, गुनाहगार होगा। ये उज्र नहीं है शरीयत के अंदर, इसलिए हज पे जाना पड़ेगा और हज करिए। बाकी जब वक्त आएगा शादी का तो अल्लाह उसका भी इंतजाम करेंगे। हज पे जाके अल्लाह से मांगिए ना कि या अल्लाह मेरे पास जो कुछ था खर्च करके आ गया, अब आगे मेरी ये जरूरियात हैं, आप इन जरूरियात को पूरा फरमा दीजिए। तो वहां जाके अल्लाह से मांगे, ये उज्र शरीयत के अंदर मोतबर नहीं है कि मुझे बेटियों की शादी करनी है इसलिए मैं हज के ऊपर नहीं जा रहा। उम्रे पर जाना जबकि हज फर्ज है? देखिए अगर उम्रे के ऊपर कोई जा रहा है और हज फर्ज है उसके ऊपर, तो मैं ये उसके लिए मशवरा देता हूँ और सजेस्ट करता हूँ कि आप पहले हज करें, क्योंकि हज फर्ज है और उम्रा फर्ज नहीं है। हज फर्ज है, उम्रा फर्ज नहीं है, उसकी कोशिश करें। हाँ अलबत्ता अगर आदमी कोशिश कर रहा है हर साल लेकिन नाम नहीं आया और बेचैनी बहुत है अल्लाह के घर पे जाने की, तो फिर उम्रे पे चला जाए। लेकिन कोशिश करनी है, कोशिश के अंदर लगा रहे, हज की कोशिश छोड़ के उम्रे करना, उससे सारी जिंदगी भी उम्रे करते रहे हज का फरीजा अदा नहीं होगा, वो हज करने ही से अदा होने वाला है। उसकी कोशिश के दरमियान अगर ज्यादा दिल करे तो आदमी फिर जा सकता है। अब आप सबके दिल में हज की ख्वाहिश पैदा हो गई या नहीं हो गई? जिसके में नहीं हुई जरा हाथ उठाना, जिसको नहीं हुई ख्वाहिश। अच्छा जिसको हो गई जरा हाथ उठाए। इंशाल्लाह कौन कौन जाने का इरादा कर रहा है? हमारे भाई एक वजीफा बताते हैं, जो हजरात वहां रहे होंगे उन्होंने सुना होगा, रोजाना 500 मरतबा वसल्लल्लाहु अलन नबील उम्मी, वसल्लल्लाहु अलन नबील उम्मी, इस वजीफे को रोजाना 500 मरतबा पढ़िए। अल्लाह ने चाहा साल के पूरा होने से पहले अल्लाह हज की तौफीक अदा फरमा दे। इतना जबरदस्त वजीफा है, यकीन जानिए। वो खुद बताते हैं अपना और बहुत सारे लोगों को हमने बताया, बहुत इसका तजर्बा किया अल्लाह के फजल व करम से। बिल्कुल अजबाब नहीं थे लेकिन अल्लाह ने गैब से अजबाब पैदा फरमाया और हज की तौफीक हो गई। वो खुद कहने लगे कि मैंने इस दुआ की बरकत से खुद अकेले 5 हज कर लिए, 5 हज अल्लाह ने कराए। और खाली खुद ने नहीं किए, पहले खुद गए, उसके बाद अगली मर्तबा अहलिया को लेके गए, फिर वालिद को लेके गए, फिर वालिदा को साथ में लेकर गए। अल्लाह ने 5 हज करा लिए और हर 5 साल के बाद में कराए और तनख्वाह के एतबार से सिर्फ 11,000 रुपए माहाना तनख्वाह, और अल्लाह ने ऐसा कबूल किया। लेकिन कोई आदमी मजबूती के साथ में इसको पकड़े तो सही। इसलिए जो हजरात करना चाह रहे हैं, ये आखिर में मैंने नुस्खा भी आपको दे दिया, क्या पढ़ना है, वसल्लल्लाहु अला नबील उम्मी, इसका एहतमाम करें रोजाना 500 मरतबा, इंशाअल्लाह अल्लाह जरूर बुलाएगा। दुआ करो।
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم